بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی النبی الکریم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آج کا ٹاپک ہے عید اضحیٰ کی حقیقت یا عید قربیٰ کی حقیقت. آپ جانتے ہیں کہ عید اضحیٰ پرسوں تھی, لیکن مسئلہ کے اعتبار سے یہ عید 3 دن تک رہتی ہے, یعنی آج اس کا آخری دن ہے. تو آج بھی عید اضحیٰ کا دن ہے. اس نسبت سے میں آج اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہوں گا. دیکھیں, اسلام میں 5 چیزیں پلرس کے طور پر بتائی گئی ہیں, جن کو کہتے ہیں ارکان خمسہ. کلمہ, نماز, روزہ, زکوٰۃ اور حج. ان 5ों کی ایک اسپرٹ ہے اور ایک اس کا فارم ہے. کلمہ کی اسپرٹ ہے معرفت, ریئلائزیشن آف گاڈ. اس کا فارم ہے کہ ہم زبان سے کلمہ کو ریسائٹ کرتے ہیں. نماز کی اسپرٹ ہے سرنڈر. اس کا فارم یہ ہے کہ ہم رکوع اور سجدہ کرتے ہیں. روزہ کی اسپرٹ ہے صبر, پیشنس. فارم یہ ہے کہ ہم کھانا اور پینا چھوڑ دیتے ہیں. زکوٰۃ کی اسپرٹ ہے فلنتھراپی یا کمپیشن یا خیر خواہی. اس کی فارم یہ ہے کہ ہم اپنے پیسے کا ایک حصہ دوسروں کو دیتے ہیں. اسی طرح سے حج ہے. حج کی اسپرٹ ہے قربانی, سیکریفائس. اس کی شکل یہ ہے کہ ہر سال مکہ جا کر وہاں چند دنوں کے اندر کچھ ریچولس ادا کر دیے جاتے ہیں اور جانور کی قربانی ہوتی ہے. تو یہ جو عید مناتے ہیں ہم جگہ جگہ, یہ دراصل حج ہی کی صورت ہے. یعنی کہ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ منی حج. اصلی حج تو کیا جاتا ہے مکہ میں, لیکن ہم اس پورے مناسک یا ریچولس کو نہ ادا کر کے اس کا کچھ حصہ ہر جگہ کرتے ہیں. تو مکہ کے لیے وہ حج ہے اور یہاں کے لیے وہ عید اضحیٰ ہے. تو عید اضحیٰ کی خاص جو صفت ہے وہ ہے قربانی. اس کی تاریخ 4000 سال پہلے تک جاتی ہے, کیونکہ رسول اللہ سے پوچھا گیا کہ یہ قربانی کیا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ سنت ابیکم ابراہیم, یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے, ان کا طریقہ ہے. تو حضرت ابراہیم نے کیا کیا تھا؟ ان کو حکم ہوا خواب کے ذریعے کہ اپنے بیٹے کو قربان کر دو, یعنی اسماعیل کو. تو وہ خواب جو تھا اس میں یہی تھا کہ آپ اپنے بیٹے کو قربان کر رہے ہیں. تو آپ اس کو ریئل سینس میں سمجھ کر کے بیٹے کو قربان کرنے پر تیار ہو گئے. تو پھر کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں, بیٹے کو قربان نہیں کرنا ہے, بلکہ ایک دمبا تم اس کی جگہ قربان کر دو.
تو چنانچہ انہوں نے ایک دمبا قربان کیا اور بیٹا جو ہے وہ بچ گیا. تو اس کو قرآن میں کہا گیا کہ وہ فدینہ ہو بے ذبح عظیم, ایک ذبح عظیم کے بدلے ہم نے ان کو لے لیا. اب دیکھیں یہاں پر ذبح عظیم جو ہے یعنی گریٹ سیکریفائس اس کے معنی ہوتے ہیں, تو اس کے معنی کوئی ذبح صغیر بھی ہے, ایک ہے ذبح عظیم ایک ہے ذبح صغیر. تو گریٹ سیکریفائس کیا ہے؟ وہ ہے کہ حضرت اسماعیل کو یعنی اپنے بیٹے کو انہوں نے ڈیزرٹ میں جا کر کے بسا دیا تاکہ وہاں پر ایک ٹیم تیار ہو. اور ذبح صغیر کیا تھی؟ وہ تھا دمبا. تو حضرت ابراہیم کا جو طریقہ ہے وہ یہ تھا کہ اصل چیز جو چاہیے تھی وہ تو ذبح صغیر نہیں تھی, ذبح کبیر تھی, یعنی اپنے آپ کو قربان کرنا, اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کرنا, اپنے آپ کو سچائی کے لیے دے دینا, جیسا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو دے دیا. اور فدیہ تھا اس کا وہ دمبا. تو حج کے موقع پر یا دوسرے جگہوں پر جو عید اضحیٰ کے دن ہم قربانی دیتے ہیں وہ حقیقتاً ذبح صغیر ہے, وہ ذبح عظیم نہیں ہے, یعنی وہ رینسم کے طور پر ہے. وہ ہم ایک جانور کی قربانی دے کر کے یہ پلیج لیتے ہیں, یہ عہد کرتے ہیں کہ اسی طرح ہم اپنے آپ کو قربان کریں گے. قربان کے معنی یہ نہیں کہ گردن کٹانا, قربان کے معنی ہے ڈیڈیکیٹ کرنا, اپنے آپ کو لگا دینا خدا کے کام میں. خدا کا جو کام ہے اس میں اپنے آپ کو پوری طرح سے لگا دینا, یہ ہے قربانی. کیونکہ یہی کیا تھا ابراہیم نے کہ اسماعیل کی جگہ پر دمبا جو ذبح کیا گیا وہ ذبح صغیر تھا, اور حضرت اسماعیل جو تھے ان کو ان کی ماں حاجرہ کو لے کر آپ نے بسا دیا ڈیزرٹ میں, اور پھر وہاں پر ایک ٹیم تیار ہوئی. تو یہ بہت ہی بڑی قربانی تھی. ڈیزرٹ جہاں پر انسانی آبادی نہ ہو, جہاں پر پانی نہ ہو, جہاں پر ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو سوائے ڈیزرٹ تھے, پہاڑ تھے, اوپر آسمان نیچے زمین, تو وہاں پر بسانا اس سے بڑی قربانی تو کوئی ہو نہیں سکتی. یہ زندہ قربانی تھی. یہ کیا انہوں نے؟ تو اصل چیز جو ہے وہ یہی اسپرٹ ہے جو عید اضحیٰ کے دن یا اس کے دن مطلوب ہے. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو جانور جو وہاں پر قربان کیا جاتا ہے وہ حقیقتاً یعنی ایکسٹرنل مینیفیسٹیشن آف انٹرنل اسپرٹ کہہ سکتے ہیں آپ اس کو, ایکسٹرنل مینیفیسٹیشن آف انٹرنل اسپرٹ, یعنی اندر جو آپ کا جذبہ ہے قربان کرنے کا اپنے آپ کو, اسی کو مینیفیسٹ کر رہا ہے وہ جانور کی قربانی. تو اس کا مطلب یہ کہ آپ بچ نہیں گئے بلکہ اسی دن سے آپ کی قربانی شروع ہوئی, اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کرنا. لیکن معنی کیا ہے؟ آدمی کے پاس دیکھے جو سورسز ہیں, جو ٹائم ہے, جو انرجی ہے, جو مال ہے, اس کو صرف نیڈ کے طور پر لینا, باقی سب خدا کے راستے میں دے دینا. یہ کیا تھا ابراہیم نے, یہ کیا تھا اسماعیل نے. قربانی کیا ہے؟ جانور کی قربانی تو یہ ہے کہ آپ اس کو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ہے ٹوکن سیکریفائس, ایک ہے ریئل سیکریفائس. تو جانور کی قربانی کتنے ٹوکن سیکریفائس ہے, اور اپنی قربانی جو ہے وہ ریئل سیکریفائس ہے. اپنی قربانی کیا ہے؟ یہ سادہ بات نہیں ہے. آپ ڈیزائر کو کل کرنا پڑتا ہے. اب جب تک آپ ڈیزائر کو آپ کل نہ کریں تب تک آپ کیسے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کریں گے؟ تو ہر وقت آدمی کے جذبات اندر سے ابھرتے ہیں, اس کا انٹرسٹ ہے اس کو پکارتا ہے اپنی طرف, فیملی ہے وہ اپنی طرف بلاتی ہے, اور سوسائٹی بلاتی ہے. تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں
جو ہر آدمی کو آپ گھیرے رہتے ہیں ہر وقت, انہیں کے گھیرے میں جیتا ہے آدمی, تو اس کا اورینٹیشن خدا کی طرف نہیں ہو پاتا. تو اپنے اورینٹیشن کو خدا کی طرف کرنے کے لیے اس وقت تک آپ نہیں کر پائیں گے جب کہ آپ کلنگ اسپرٹ کے ساتھ نہ تیار ہو جائیں. کلنگ اسپرٹ کس کے لیے؟ دوسرے کے لیے نہیں, اپنے لیے, یعنی سیلف کلنگ. سیلف کلنگ کا مطلب گردن کٹانا نہیں ہے, یعنی اپنے ڈیزائر کو کل کرنا, اپنے وہم کو کل کرنا, اپنی ایگو کو کل کرنا, اپنے آروگنس کو کل کرنا, یہ ساری چیزیں ہر آدمی کے اندر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. آپ جانتے ہیں کہ ذرا سی کوئی بات ہوئی ایگو بھڑک اٹھا, کوئی بات کسی نے پرووک کر دی تھوڑی سی تو آپ کے اندر ریونج آ گیا. یہ سب کیا, یہی وہ مقام ہے جہاں آپ کو قربانی دینا ہے. قربانی دینا کس بات کے لیے؟ سب سے بڑا کام جو ہے وہ دعویٰ ورک ہے, دعویٰ ورک. حضرت ابراہیم سب سے بڑے دائی تھے اس زمانے میں, جب کہ کمیونیکیشن نہیں تھا, سواریاں نہیں ہوتی تھیں, انہوں نے انٹرنیشنل لیول پر دعویٰ ورک کیا. کیسی عجیب بات ہے کہ عراق سے نکلے اور کئی ملکوں میں گئے, فلسطین میں گئے, شام میں گئے, ایجپٹ میں گئے اور لبنان میں گئے, کہاں کہاں ہوتے ہوئے پھر مکہ کی جگہ پہنچے. یعنی ایک انٹرنیشنل دعویٰ ورک کیا اس زمانے میں انہوں نے, جب کہ کمیونیکیشن نہیں تھا, جب کہ سرکار نہیں ہوتی تھی, جب کہ سواریاں نہیں ہوتی تھیں. یعنی کیسے انہوں نے کھایا پیا ہوگا, کیسے کہیں وہ رات بتائی ہوگی انہوں نے, کیا کیا ہوگا, یعنی یہ چیز ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ کتنے بڑی انہوں نے قربانی کی ہوگی, کتنی بڑی قربانی کی ہوگی انہوں نے, اتنے سارے کنٹریز میں جا کر کے دعویٰ ورک کیا انہوں نے. تو یہ ہے قربانی اصل, کہ اپنے آپ کو 100% ڈیڈیکیٹ کر دینا, دنیا میں نیٹ کے سوا اور کچھ آپ کو لینا نہ ہو, تب وہ ہوتی ہے سیکریفائس. تو یہ جو عید قربان کے موقع پر یہ جو جانور ذبح کیا جاتا ہے, تو یہ اپنا فدیہ ہوتا ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پلیج ہوتا ہے, یہ پلیج ہوتا ہے کہ میں اپنے آپ کو اسی طریقے سے کل کروں گا. یہاں پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کئی لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ جانور کو اسلام میں مارنا جائز ہے. ایک صاحب سے میری بات ہوئی تھی, ایک اسکالر سے, تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے فارمولا بتایا کہ کلنگ آف اے سینسیشن از سن اینڈ وائس ورسا, کلنگ آف اے سینسیشن از سن اینڈ وائس ورسا. یعنی حساس زندگی ہے اس کو مارنا یہ گناہ ہے, بچانا یہ سب سے بڑی ورچو ہے. تو میں نے پوچھا کہ یہ کہاں سے بنایا فارمولا آپ نے؟ تو یہ تو آپ کے اپنے مائنڈ سے فارمولا بنا ہے. دیکھیے, میں ایک بہت امپورٹنٹ بات اپنی زندگی میں سمجھ پایا ہوں کہ بیشتر کیسز میں یہ ہوتا ہے کہ آدمی کا اسٹارٹنگ پوائنٹ غلط ہوتا ہے. اسٹارٹنگ پوائنٹ غلط ہو جاتا ہے تو پھر ساری بات ہی غلط ہو جاتی ہے. بیشتر کا سبھی جتنی دنیا میں خرابیاں اور برائیاں ہیں, وہ سب کا ایک ہی سبب ہے کہ جو تھنکرس تھے, جو فلاسفر تھے, ان کا اسٹارٹنگ پوائنٹ غلط تھا. جیسے ایک مثال میں دیتا ہوں آپ کو کہ تمام فلاسفرس جو تھے ان کا ایک آبسیشن تھا کہ اس کو کیسے پروو کیا جائے, کہ میں اپنے وجود کو کیسے پروو کیا جائے. اس پہ بہت ڈسکشن تھا. تو ڈیکارٹ نے کہا کہ آئی تھنک دیئر فور آئی ایگزسٹ. اپنے وجود کا ثبوت دیا انہوں نے کہ آئی تھنک دیئر فور آئی ایگزسٹ, میں سوچتا ہوں اس لیے میرا وجود ہے. یہ صحیح اسٹارٹنگ پوائنٹ نہیں ہے, یہ صحیح اسٹارٹنگ پوائنٹ نہیں ہے. صحیح اسٹارٹنگ پوائنٹ دیکھیے یہ ہے, ہاؤ آئی کیم انٹو ایگزسٹینس, میں کیسے وجود میں آیا. وجود میں آنے کے بعد کو آپ پروو کر رہے ہیں, لیکن کیسے وجود میں آیا اس کو چھوڑ رہے ہیں. دیکھیے سیکنڈری کوشچن ہے. یہ دوسرا کوشچن ہے کہ آپ یہ کہیں آئی تھنک دیئر فور آئی ایگزسٹ,
پہلا کوشچن یہ ہے ہاؤ آئی کیم انٹو ایگزسٹینس, اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے فرق, بہت بڑا فرق ہو جاتا ہے. آئی تھنک دیئر فور آئی ایگزسٹ میں آپ سیلف سینٹرڈ بنتے ہیں, آپ کا جو وجود ہے وہی اسی پر آپ کا فوکس رہے گا, میں پر فوکس رہتا ہے, میں پر اپنے آپ کو ایکسپلین کر رہے ہیں کہ میں ہوں. لیکن اگر آپ کا ذہن یہ ہو کہ میں کیسے بنا, میں کیسے کریٹ کیا گیا, تو آپ کا اندر شکر آئے گا کہ خدا کیسا عجیب خدا ہے کہ ایک انسان بنایا اس نے. آپ سوچیں کہ انسان کتنا بڑا مریکل ہے, ایک ایسا انسان جو بولتا ہے, کوئی ہاتھی نہیں بول سکتا, کوئی شیئر ایکسچینج نہیں کر سکتا, گلیکسی اور سولر سسٹم جو ہیں وہ ایکسچینج نہیں کر سکتے. اب غور کیجیے ذرا, مٹیریل ورلڈ, پلانٹ ورلڈ, انیمل ورلڈ, کہیں بھی آپ وہ صفت نہیں پائیں گے جو انسان کے اندر ہوتی ہے. انسان سوچتا ہے, انسان بولتا ہے, انسان چلتا ہے, انسان پکڑتا ہے, انسان پلان کرتا ہے, انسان سٹی بناتا ہے, انسان مشین بناتا ہے, انسان سویلائزیشن بناتا ہے, یہ کون کر سکتا ہے مجھے بتائیے. تو پہلا سوال یہ کہ ایسا انسان, ایسا میریکولس انسان بنا کیسے. تو یہاں سوچنا چاہیے کہ ہاؤ آئی کیم انٹو ایگزسٹینس, میرا جیسا انسان بنا کیسے. ایک سائنٹسٹ نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ میں اپنی کرسی پہ بیٹھا ہوا تھا, میری بچی آئی تو میں اس سے بات کرنے لگا, تو اچانک میرے ذہن میں سوال آیا کہ کیسے وہ بولتی ہے اور کیسے میں سنتا ہوں, کیسے ایکسچینج ہو رہا ہے. تو کان کو دیکھنے لگا بچی کی کہ کیسا عجیب کان ہے یہ, کہ میں نے بولا کان نے سنا, کان میں کنوے کیا مائنڈ تک, اور پھر وہاں سے کنوے ہو کر کے بات زبان پر آئی. تو یہ بولنے اور سننے کا جو یہ سسٹم ہے, تو لکھا سوچنے, وہ تو اپنی بایوگرافی میں لکھتا ہے وہ کہ جب میں سوچ رہا تھا مجھے لگا کہ میں تو خدا تک پہنچ رہا ہوں, حالانکہ وہ خدا کو مانتا نہیں تھا, وہ کریٹر تک پہنچ رہا ہوں میں. کیسے کان بنا, کیسے زبان بنی, کیسے کان بنا, کیسے ہوا بنی, کیسے مائنڈ بنا, یہ ساری چیزیں جو کیسے بنی آخر. تو اس نے وہ لکھتا ہے کہ میں, مجھے محسوس ہوا کہ میں کریٹر تک پہنچ رہا ہوں, تو جلدی سے میں نے سوچنے کو اسٹاپ کر دیا. تو دیکھیے, اگر آپ صرف یہ سوچ پائیں آئی تھنک دیئر فور آئی ایگزسٹ, تو آپ کے اندر سیلف سینٹرڈ آئیڈیالوجی بنتی ہے, بس میں پر رک جاتے ہیں آپ. لیکن آپ یہ سوچیں ہاؤ آئی کیم انٹو ایگزسٹینس, تو آپ خدا کو ڈسکور کر لیتے ہیں, پھر گاڈ اورینٹڈ تھنکنگ بنتی ہے آپ کے اندر. وہی معاملہ قربانی کے بارے میں ہے. یعنی یہ کہنا کہ کلنگ آف سینسیشن اس سین وائس ورسا, یہ کہاں سے نکالا آپ؟ اس سے پہلے سوچنا پڑے گا کہ انسان کیسے بنا. تو میں یہ کہوں گا کہ قرآن کی جو فلسفی ہے اس میں انسانی سینٹر میں ہے, یعنی خدا نے انسان کو بنایا, پھر ساری چیزیں اس کے لیے بنائیں. وسخر لکم ما فی السماوات والارض, بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, دیکھیے بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. انسان بنایا گیا, انسان کے لیے ساری دنیا بنائی گئی. وسخر لکم ما فی السماوات والارض, یعنی اتنی بڑی یونیورس کیوں بنی؟ تاکہ انسان خدا گریٹنس کو ڈسکور کر سکے. یہ کسی کا پرابلم نہیں ہے, کوئی ہاتھی کوئی شیر خدا گریٹنس کو ڈسکور نہیں کر سکتا, اس کے اندر یہ فیکلٹی ہی نہیں ہے. اتنی بڑی یونیورس کیوں بنی؟ انسان خدا گریٹنس کو ڈسکور کر سکو. پلانٹ کیوں بنے, انیمل کیوں بنے؟ وہ انسان کے لیے بنے, وہ انسان کے لیے بنے. تو یہاں سے آپ اسٹارٹ لیں گے جب کہ سب کچھ انسان کے لیے بنایا گیا ہے, تب آپ صحیح اوپر پہنچیں گے. یہاں سے اسٹارٹ لیا نہیں, خود ہی خود ایک مائنڈ میں بنایا اور اس کے بعد اس پر ایک فلسفی بنا لی, یہ سوچ صحیح سوچ نہیں ہے.
آپ کو پہلے جاننا پڑے گا کہ اسٹارٹنگ پوائنٹ کیا ہے, فرام ویئر ٹو بگن, یہ جاننا پڑے گا آپ کو. اب آپ سوچیے, یہ انسان جو بنا ہے اس کو خوراک چاہیے, جو کہتے ہیں بیلنس ڈائٹ. بیلنس ڈائٹ میں بہت چیزیں ہوتی ہیں, وہ ساری چیزیں ہمیں ملنی چاہیے, اس کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے. اسی میں سے سب سے بڑی چیز ہے پروٹین. پروٹین ہی, یعنی باڈی بلڈنگ جو ہماری ہوتی ہے پروٹین کے ذریعے ہوتی ہے. یہ باڈی نہیں بن سکتی ہماری اگر پروٹین نہ ہو. آپ جانتے ہیں کہ فلیش اینڈ بلڈ کا مجموعہ ہے انسان, فلیش اینڈ بلڈ. ہم کھاتے ہیں, چاہے اناج کھائیں, سبزی کھائیں, پھل کھائیں, آخر میں جا کر فلیش اینڈ بلڈ بنتا ہے. تو ہمیں فلیش اینڈ بلڈ بنانا ہے تاکہ ہم زندہ رہیں. تو خدا نے, یعنی میں ویجیٹیرین ہوں, میرے باپ ویجیٹیرین تھے, میرے بھائی ویجیٹیرین ہیں, میری بہن ویجیٹیرین تھی, میں خود ویجیٹیرین ہوں, لیکن میں کسی ریئلٹی کا انکار نہیں کر سکتا. ریئلٹی کو ماننا پڑے گا کہ انسان کو خدا نے بنایا اور انسان کے لیے فوڈ بنایا. انسان کے فوڈ کیا ہے؟ نباتات میں ہے, پھل میں ہے, سبزی میں, غذا میں, اور حیوان بھی انسان کی غذا کے طور بنائے گئے ہیں. کوئی دوسرا پرپز نہیں ہے حیوان کا. حیوان جو ہے انسان کے لیے بنائے گئے ہیں. ان میں وہ احساس نہیں ہوتا جو آپ کہتے ہیں کلک آف سینسیشن, تو وہ سینسیشن ہوتے ہی نہیں ان میں. آپ سمجھتے ہیں کہ جو سینسیشن میرے اندر وہی ان کے اندر ہے, تو ایسا ہے ہی نہیں. تھوڑا سینسیشن, دیکھیے مٹیریل ورلڈ میں کچھ بھی سینسیشن نہیں ہے, پھر تھوڑا سینسیشن ہے پلانٹ میں, پھر تھوڑا سا اور ہے حیوان میں, انیمل میں, اور بہت زیادہ سینسیشن ہے انسان میں. اپنے پر کراس کر لیا ان کو, حالانکہ ایسا ہے نہیں. یہاں میں ایک بات یاد دلانا چاہوں گا کہ ہسٹری جو ہے انسان کی, وہ دو زمانوں میں بٹی ہوئی ہے, پری سائنٹیفک ایج اور پوسٹ سائنٹیفک ایج. پری سائنٹیفک ایج جو ہے وہ ہے سپرسٹیشن پر بیس کرتا تھا, سپرسٹیشن, ہر طرف سپرسٹیشن. پھر جب سائنس آئی تو سب سپرسٹیشن ختم ہو گئے. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جیو کو مارنا ہے اور جیو مارنا سب سے بڑا سن ہے, وہ بولی بول رہے ہیں پری سائنٹیفک ایج کی. یہ پری سائنٹیفک نوشنز ہیں یہ بولی بولنا. کیوں؟ سائنس نے بتایا ہے کہ زندگی تو ہر چیز میں ہے. پہلے کا انسان یہ سمجھتا تھا کہ زندگی صرف انیمل میں ہے. اب تو معلوم ہوا کیا, پانی میں زندگی ہے, دودھ میں زندگی ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ کیا بھوکے مریں گے؟ آپ بھوکے مر سکتے ہیں. یعنی آپ جب پانی پیتے ہیں تب بھی زندگی آپ کے اندر داخل ہوتی ہے, دودھ پیتے ہیں تب بھی زندگی داخل ہوتی ہے آپ کے اندر, کچھ بھی آپ کھاتے ہیں, سبزی یا پھل, تو زندگی داخل ہوتی ہے. تو آپ سینسیشن تو کل ہر وقت کر رہے ہیں, آپ ہر وقت آپ بیکٹیریا کو کل کر رہے ہیں. سائنس سے پہلے انسان نہیں جانتا تھا کہ ہر چیز میں زندگی ہے. تو یہ فلسفہ بنا, کلنگ آف سینسیشن از سن. اب تو معلوم ہوا کہ وہ کلنگ کے بغیر تو آپ زندگی نہیں رہ سکتے. ایک صاحب جو بہت ہی پکے ویجیٹیرین تھے اور وہ مانتے نہیں تھے کہ میٹ کھانا چاہیے, تو ایک آدمی نے کہا کہ آپ پری سائنٹیفک ایج میں جی رہے ہیں, آپ کو پتہ نہیں کہ آپ مائکروسکوپ بن چکا ہے. تو وہ جانتے نہیں تھے مائکروسکوپ کا کانسیپٹ. تو اس نے کیا کیا کہ اس نے ان کو دکھایا دودھ کا ایک وہ رکھ کر کے مائکروسکوپ کے گلاس کے نیچے رکھا اور کہا کہ دیکھیے اس کو. وہ دودھ پیا کرتے تھے, اب دیکھا کہ مائکروسکوپ سے دیکھا انہوں نے دودھ کو, تو پھر زندگیاں رہ رہی تھیں اتنی ساری. وہ ہارٹ فیل ہو گیا ان کا. یہ کہنا کہ جیو مارنا اسلام میں زندگی کو مارنے کا جو پروویژن ہے وہ بے رحمی ہے, یہ اسلام کی بات نہیں, نیچر کی بات یہ ہے. یہ پری سائنٹیفک بولی بولنا ہے.
پری سائنٹیفک بولی بولنا ہے, کیونکہ آپ تو زندگی کو آپ ہر سانس لیتے ہیں تب بھی ہوا میں زندگی ہے, پانی میں زندگی ہے, دودھ میں زندگی ہے, سبزی میں زندگی ہے, پھل میں زندگی ہے, تو ہر چیز میں زندگی ہے. یہ جو فارمولا بنا تھا, یہ فارمولا بنا تھا پری سائنٹیفک ایج میں, اب تو ختم ہو گیا. یہاں میں ایک بات یاد دینا چاہتا ہوں کہ سائنٹیفک ایج جو آیا ہے وہ اصل میں کریکٹیو ایج تھا, ایج آف کریکشن, اس کو سمجھ لیجیے آپ. اس سے پہلے سب کچھ بیس کرتا تھا سپرسٹیشن پر. سپرسٹیشن کے تحت لوگوں نے طرح طرح کی رائیں بنا لی تھی. سائنس آئی تو ٹیلیسکوپ آیا, مائکروسکوپ آیا, اور دنیا بھر کی چیزیں آئیں, تو معلوم ہوا کہ وہ سب چیزیں جو ہے وہ بالکل بیس لیس تھی. جیسے مثال کے طور پہ بتاتا ہوں آپ کو, جیو سینٹرک تھیوری 2000 ایئرس تک انسان کے مائنڈ پر رین کرتی رہی کہ زمین جو ہے سینٹر میں ہے اور سن جو ہے اس کے گرد گھوم رہا ہے. اتنا چھایا ہوا تھا کہ گلیلیو کو, اتنا بڑا سائنٹسٹ تھا, اس کا ٹرائل ہوا, اس کو ڈیتھ سینٹنس دیا گیا, لیکن پھر دباؤ کے تحت اس کو ہاؤس اریسٹ کر دیا. 8 سال تک وہ گھر میں بند رہا, وہ اندھا ہو گیا, اندھا ہو کر مرا. بہت بڑا برین تھا وہ. کیوں؟ وہ کہتا تھا کہ زمین جو ہے بیچ میں نہیں, بلکہ زمین جو ہے وہ سیٹلائٹ ہے, وہ زمین گھوم رہی سورج کے گرد, سورج نہیں گھر رہا زمین کے گرد. تو اتنا زیادہ اس زمانے میں لوگ کنڈیشن تھے, اس سے کنڈیشن کہ سوچ نہیں پاتے تھے کہ زمین سیٹلائٹ نہ ہو, اس وجہ سے سورج سیٹلائٹ ہے, اس میں کنڈیشن ہو گئے تھے وہ. تو اٹلی میں, روم میں اس پر وہ ہوا, ٹرائل ہوا انکویزیشن میں, اور اس کے خلاف ووٹ دیا گیا. تو اس نے اپنی جان بچانے کے لیے کہہ دیا وہاں پر کورٹ میں کہ زمین سیٹلائٹ نہیں بلکہ سورج سیٹلائٹ ہے, سورج گھوم رہا زمین پہ. لیکن جب باہر نکلا وہ سر جھکائے ہوئے, تو وسپر کے روپ میں کہا اس نے اپنے فرینڈ سے کہ بھائی زمین تو اب بھی گھوم رہی ہے سورج کے گرد. اب غور کیجئے کتنا زبردست سپرسٹیشن چھایا ہوا تھا اس زمانے میں. چرچ کو 400 سال لگے اس غلطی کو ماننے میں. آپ جانتے ہیں کہ یعنی 7th century میں یہ قصہ ہوا تھا, 7th century میں جب اس کو ٹرائل ہوا تھا. اب 20th century میں چرچ نے کہا کہ ہم نے غلطی کی تھی, اس وقت گلیلیو صحیح کہتا تھا, غلطی ہماری تھی. تو کنڈیشننگ کتنی زبردست ہوتی ہے, یاد رکھیں. میں کہنا چاہتا ہوں کہ سپرسٹیشن جو ہے جب اسی کے تحت کنڈیشننگ ہو تو آدمی سوچ نہیں پاتا. اتنی زبردست کنڈیشننگ تھی چرچ کی کہ وہ 400 سال لگے اس کو یہ ماننے میں کہ ہم نے غلطی کی تھی, گلیلیو صحیح تھا. وہی حال یہاں پر ہے, یہ سب آؤٹ آف کنڈیشننگ ہے. سپرسٹیشن جب تھا اس کے تحت کنڈیشننگ جو ہوئی, تو لوگ سمجھتے ہیں کہ زندگی تو ہر چیز میں, آپ کیا کریں گے, یا تو مر جائیے آپ. آپ پانی مت پیجیے, سانس مت لیجیے, دودھ مت لیجیے, سبزی مت لیجیے, اور پھل مت کھائیے. زندگی تو ہر چیز میں ہے. اب یہ پروو ہو گیا ہے کہ بیکٹیریا بھی اسی طرح ایک زندگی ہے جس طرح سے دوسری زندگیاں, سائنٹیفکلی یہ پروو ہو گیا ہے. تو دیکھیے ایک بات اور میں عرض کروں گا, یہ سب پری سائنٹیفک نوشنس ہیں, پری سائنٹیفک نوشنس ہیں, اس کے کوئی سائنٹیفک بیس نہیں ہے. دیکھیے یہ جو گلوب ہے جس پہ ہم رہتے ہیں, یہ پلینٹ جس پہ ہم رہتے ہیں, آپ جانتے ہیں کہ اس کا 3/4 جو ہے وہ سمندر ہے, 3/4, صرف 1/4 جو ہے وہ لینڈ ہے. تو جانتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ یہ کہیں کہ صرف ایگریکلچرل فوڈ ہی انسان کی خوراک ہے, تو سب انسان, بہت سے لوگ مر جائیں گے. کیونکہ یہ جو لینڈ ہمارے پاس ہے اتنی کم ہے, یہ اسی لینڈ پر ہمیں
سٹی بنانا ہے, اسی لینڈ پر ہمیں گاؤں بنانے ہیں, ٹاؤن بنانے ہیں, اسی لینڈ پر ہمیں انڈسٹری لگانا ہے. لینڈ کا بہت بڑا حصہ چلا جاتا ہے اس میں, تھوڑا حصہ بچتا ہے کہ ہم اس پہ ایگریکلچر کریں. وہ جو ہم حاصل کرتے ہیں ایگریکلچرل فوڈ, وہ بالکل ناکافی ہے, انسفیشینٹ ہے پورے لوگوں کو کھلانے کے لیے. یہ بہت زیادہ سوچنے کی بات میں عرض کر رہا ہوں. اسی لیے خدا نے کیا کیا, دیکھیے اتنا زیادہ سمندروں کی دنیا ہے, اتنا زیادہ اس میں خدا نے مچھلیاں بھر دی, مچھلیاں پکڑو اور کھاؤ. فضا میں خدا نے چڑیاں رکھ دی کہ چڑیا پکڑو اور کھاؤ. جنگلوں میں انیمل رکھ دیے کہ انیمل پکڑو اور کھاؤ. خدا کو پتا تھا کہ یہ جو لینڈ ہے یہ ان کے لیے سفیشینٹ نہیں رہے گی. صرف لینڈ کے بس پر اب جو 7 بلین انسان رہتے ہیں دنیا میں, صرف ایگریکلچرل پروڈکٹ پر ہی جی سکتے وہ. اسی لیے مور دین 50% جو ہیں انسان میٹ کھاتے ہیں. میں روس گیا تھا تو روس میں معلوم ہوا کہ وہاں پر یا تو گوشت تھا یا مر جائیے, وہاں تو کچھ اور ملتے ہی نہیں. یہاں تک میں بھاگا ہے وہاں سے, میں چونکہ ویجیٹیرین ہوں, میں گیا تھا 15 دن کے لیے اور میں وہاں سے بھاگ آیا کہ میں نہیں رہ سکتا, کیونکہ سوائے گوشت کا آپ کچھ کھا نہیں سکتے وہاں. دنیا کا بڑا حصہ وہ ہے جہاں آپ ایگریکلچرل فوڈ پر زندگی نہیں گزار سکتے. تو یہ تو نیچر کے اگینسٹ میں ہے. دیکھیے نیچر کے اگینسٹ میں جب بھی آپ جائیں گے تو جانتے ہیں کیا ہوگا, آپ کو ڈبل اسٹینڈرڈ بننا پڑے گا. ایک بات بھی عرض کرنا چاہتا ہوں, نیچر کے اگینسٹ میں جانا کیا ہے, ڈبل اسٹینڈرڈ بننا. اس کی میں مثال دیتا ہوں, انڈیا میں لوگ زیادہ ہیں وہ لوگ جو نان اس کی ویجیٹیرینس کی بات کرتے ہیں انڈیا میں, لیکن میجارٹی لوگوں کے گوشت کھاتی ہے جی انڈیا میں. آج کے اخبار میں دیکھیے یہ ہے, ایک بہت ہی ویل نون لیڈی انڈیا کی, سشمیتا سین ویل نون لیڈی, ہندو لیڈی, اس پہ آیا ہے کہ ان کا جو بہت ہی فیوریٹ فوڈ ہے وہ چکن بریانی ہے. یہ آج کے پیپر میں ہے, یہ انگلش پیپر, چکن بریانی ان کا فیوریٹ فوڈ ہے, جو بہت ہی ویل نون لیڈی ہیں سشمیتا سین. یہ ایک کی بات نہیں ہے, آپ جو میٹ شاپ سے وہاں جا کے پتہ کیجیے, ہوٹلوں پہ جا کے پتہ کیجیے, انڈیا میں وہ لوگ زیادہ گوشت کھاتے ہیں جو مسلمانوں کے علاوہ جو لوگ ہیں وہ زیادہ گوشت کھاتے ہیں, بہت زیادہ کھاتے ہیں. اس کے معنی کیا ہے, اسٹیج پر بولیں گے یہ بولی کہ کلنگ آف سیشن از سین اینڈ وائس ورسا, اور گھر میں جا کر گوشت کھائیں گے, ہوٹل میں جا کر گوشت کھائیں گے, یعنی ڈبل اسٹینڈرڈ بننا پڑتا ہے, آپ جی نہیں سکتے ہیں. دیکھیں میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو کہ ستمبر 1967 میں انڈیا کے ایک بہت ہی ویل نون سائنٹسٹ ڈاکٹر سوامی ناتھن, بہت بڑے ایکسپرٹ ہیں وہ اور بہت بڑے سائنٹسٹ مانے جاتے ہیں, تو ستمبر 1967 میں ان کا ایک آرٹیکل نکلا, میں نے دو پیپر میں چھپا پڑھا تھا اس کو, اسٹیٹس مین میں اور انڈین ایکسپریس میں, اور بھی چھپا تھا ادھر ادھر, میں نے خود پڑھا تھا وہ اسٹیٹس مین میں اور انڈین ایکسپریس میں. اس میں انہوں نے لکھا تھا کہ انڈیا پروٹین ہنگر کا شکار ہے, پروٹین ہنگر, انڈیا جو ہے بہت بڑا ایک یعنی وہ ہے خطرہ, وہ ہے ان کے لفظوں میں انٹلیکچوئل ڈوارفزم, کیونکہ ہم پروٹین لے لے رہے ہیں. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ میٹ جو ہے ہائی کوالٹی کا پروٹین میٹ سے ملتی ہے, ایگریکلچرل پروڈکٹس میں بھی وٹامن وہ ہوتا ہے پروٹین, لیکن وہ انفیریئر کوالٹی کا ہوتا ہے. وہ یہ چیز پروو ہو چکی ہے, یہ پروو ہو چکا ہے کہ ایگریکلچرل فوڈ میں اگرچہ پروٹین ہوتا ہے لیکن وہ انفیریئر کوالٹی کا ہوتا ہے.
اونچی کوالٹی کا جو پروٹین ہے وہ میٹ میں ہوتا ہے. یعنی میں ویجیٹیرین ہوں لیکن اس فیکٹ کو انکار نہیں کر سکتا ہوں, انہیں مجھے ڈبل اسٹینڈرڈ بننا پڑے گا. تو آپ ایک طرف یہ کہیں گے کہ میٹ جو ہے وہ غیر انسانی بات ہے, اور کھائیں گے کیونکہ اگر نہیں کھائیں گے تو آپ انٹلیکچوئل ڈوارفزم کا شکار بننا پڑے گا آپ کو. چنانچہ اس کے بعد ڈاکٹر سوامینارتھن کے اس کے بعد کیا ہوا, ایک بہت ہی سائلنٹ ریولیوشن آیا انڈیا میں. اگر آپ کو پتہ ہو تو ایک سائلنٹ ریولیوشن, یعنی دھوم سے لوگ کھانے لگے میٹ, اگرچہ ڈکلیئر نہیں کیا انہوں نے بول کر کے, منہ سے نہیں بولے لیکن دھوم سے کھانے لگے. اب اگر آپ کو شک ہو تو آپ ہوٹلوں پہ جا کر دیکھیے کہ کون لوگ گوشت کھاتے ہیں وہ سب سے زیادہ. تو یہ آپ یاد رکھیے کہ اگر آپ کسی ایسی چیز کا انکار کریں جو نیچر بیسڈ ہو, جو ریئلٹی ہو, جو فیکٹ ہو, جو ٹروتھ ہو, تو آپ اسٹینڈ نہیں کر سکیں گے زندگی میں. تو آپ کیا کریں, ڈبل اسٹینڈ بنیں گے, نہیں کہیں گے یہ بات, کریں گے دوسری بات. اس وجہ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پر اسی طرح سوچنا چاہیے جس طرح سے چرچ نے سوچا. یہ جو تھیوری ہے کہ میں بائی برتھ ویجیٹیرین تھا تو ویسی میرا ٹیسٹ بن گیا, وہ ایک الگ بات ہے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن جو فلاسفی بنا لی گئی ہے, اس فلاسفی پر کو ریکنسیڈر کرنا پڑے گی, ریوائز کرنا چاہیے, ریاسس کرنا چاہیے, جس طرح سے چرچ نے ریاسس کیا. کہ جیو سینٹرک تھیوری کو سمجھتے تھے کہ یہ تو بالکل پکی بات ہے, زمین جو ہے سینٹر میں, سورج گھومتا ہے اس کے گرد. لیکن جب پروو ہو گیا تو انہوں نے ریکنسیڈر کیا, یہاں تک کہ چرچ نے اعلان کیا کہ ہماری غلطی تھی. اسی طرح سے ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے, یہ اعلان کرنا پڑے گا کہ یہ پری سائنٹیفک ایج کے نوشنس ہیں, اس کا کوئی بھی تعلق نہ سائنس ہے نہ ریئلٹی سے. کیونکہ خدا نے جو پیدا کیا ہے, جو کریٹر ہے, اس نے پیدا کیا اس طرح انسان کو کہ وہ زندگی سے اس کو زندگی ملتی ہے. پانی پیتے ہیں تو زندگی لیا ہم نے, دودھ پیے تب بھی ہم نے زندگی کو لیا, سبزی کھاتے تب بھی ہم نے زندگی کو اندر داخل کیا. اسی میں سے یہ بھی ایک فارم ہے. اور زمین جو بنائی خدا نے, کریٹر نے, تو ایگریکلچرل پروڈکٹ کے لیے بہت ہی کم ہے. یہ اتنے سارے انسان ہیں, بتائیے 7 بلین انسان جو جی رہے ہیں دنیا میں, وہ ایگریکلچرل پروڈکٹ پر جی رہے ہیں. وہ میجارٹی انسانوں کا, اگر آپ پتا ہو میجارٹی انسانوں کی, وہ بیٹ کھاتی ہے, مچھلی کھاتی ہے. اسی لیے خدا نے ایک طرف لینڈ دی, کہاں یہاں پر ایگریکلچرل پروڈکٹ نکال سکیں آپ. اس کے ساتھ کیا خدا نے کہ فضاؤں میں چڑیاں پیدا کرتی ہے, سمندروں میں مچھلیاں پیدا کرتی ہے, جنگلوں میں جانور پیدا کرتی ہے, تاکہ انسان اپنی پوری خوراک کو, فوڈ کو لے سکے. ورنہ انسان تو مر جاتا, کیونکہ اسی زمین پہ ہمیں رہنا بھی تھا, اسی زمین سے ہمیں ایگریکلچر بھی چلانا تھا. آپ جانتے ہیں کہ لینڈ کا بہت بڑا حصہ وہ ہے جس میں یا تو انڈسٹریاں ہیں, یا سٹیز ہیں, یا ولیج ہیں, ٹاؤن ہیں, سب انہوں نے اکوائی کر رکھا ہے. تو اس کے لیے, ایگریکلچر کے لیے, ہارٹیکلچر کے لیے تو بہت کم ملتی ہے زمین ہم کو, ایز کمپیئر ٹو دا پاپولیشن. تو چونکہ خدا کو پتا تھا یہ بات, اس بات کا, اس لیے اس نے زمین کے ساتھ ساتھ دوسرے سورسز پیدا کر دی. سمندروں میں مچھلیوں کا ایک ریزروائر ہے گا, مچھلیوں کا, مچھلیاں پکڑتے ہیں, لوگ کھاتے ہیں. جنگلوں میں اتنے جانور خدا نے پیدا کر دیے, فضاؤں میں چڑیاں اڑا دی خدا نے. یہ سب کا انسان کے لیے فوڈ ہے. تو میں جہاں تک سمجھتا ہوں, قرآن کو میں نے مطالعہ کیا ہے کہ انسان ہی اصل چیز ہے اس کائنات میں. یہ ساری یونیورس بنائی گئی انسان کے لیے. سخر لکم ما فی السماوات والارض, تو اسی میں سے انیمل بھی انسان ہی کے لیے بنائے گئے. گھوڑا بنایا گیا کہ انسان اس پر سواری کرے, اس طریقے سے اور بہت جانور بنائے گئے ٹرانسپورٹ کے لیے. پھر اب دھیرے دھیرے ہم ترقی کرتے کرتے یہاں تک پہنچے کہ ہم نے گھوڑے کی جگہ ہم نے کار بنا لی. تو ساری چیز جو بنائی گئی ہے وہ انسان کے لیے بنائی گئی,
تاکہ انسان خدا کو ڈسکور کرے، تاکہ خدا کو انسان ریئلائز کرے، تاکہ انسان خدا کا شکر کر سکے، اور پھر وہ خدا کی اگلی بلیسنگ جو زیادہ بڑی بلیسنگ ہے وہ پائے، یعنی جنت اس کو ملے. تو بہرحال میں یہ کہوں گا کہ کسی چیز کو ہم اس کے صحیح پرسپیکٹیو میں اگر نہیں دیکھیں گے تو کیا ہوگا کہ ہم اس کا شکار ہو جائیں گے. جس کا مذہب میں اس کو کہتے ہیں منافقت، اور سائیکالوجی میں اس کو کہتے ہیں ڈبل اسٹینڈرڈ. اس وجہ سے میں یہ کہوں گا کہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم ری کنسیڈر کریں. چرچ کے اندر ایک کریج تھی، کریج کہ اس نے اعلان کر دیا، اعلان کر دیا گلیلیو کے بارے میں. اسی طرح سے دوسروں کو بھی اعلان کرنا چاہیے. گچ ابھی بھی آپ جانتے ہیں کہ دنیا کی جو بہت بڑی وہ اوور ویلمنگ میجارٹی جو ہے وہ میٹ کھاتی ہے. کہیں بھی آپ جائیں، یورپ جائیں، امریکہ جائیں، رشیا جائیں، چائنا جائیں، کہیں بھی جائیے، ہر جگہ لوگ میٹ کھاتے ہیں، کیونکہ میٹ ان کی نیچرل فوڈ ہے. میٹھی سے آپ کو ہائی کوالٹی کا پروٹین ملتا ہے. تو سوامی ناتھن، ڈاکٹر سوامی ناتھن کی وہ میں اس زمانے میں میں ایک ہمارے ویکلی پرچہ ہوا کرتا تھا ستمبر 1967 میں، تو اس میں میں ان کا پورا چھاپا تھا، اس سے لے کر کے یعنی اسٹیٹس مین سے لے کر کے اور انڈین ایکسپریس سے لے کر کے. تو یہ ایک بات، ایک تہلکہ مچا تھا اس زمانے میں کہ اتنا بڑا معاملہ ہمیں ہے کہ ہم انٹلیکچوئل ڈوارفزم کی طرف جا رہے ہیں. انٹلیکچوئل ڈوارفزم تو یہ بہت زیادہ پھیلی ہے بات، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک سائلنٹ ریولیوشن آیا کہ لوگوں نے یعنی بہت ہی زبردست طریقے پہ کھانا شروع کر دیا پروٹین لینے کے لیے. جو باہر جاتے ہیں وہ تو کھاتے ہی ہیں، انڈیا میں بھی کھانا شروع کر دیا. تو اب جو شکل ہے یہ صرف کہنے کی باتیں ہیں، کرنے کی بات نہیں. بہت بڑے پیمانے پر وہ لوگ میٹ کھا رہے ہیں جو اپنے کو ویجیٹیرین ظاہر کرتے ہیں. تو یہ ڈبل اسٹینڈرڈ، اس بات کو سمجھ لیجیے کہ جب بھی آپ سچائی کو نہ مانیں گے تو کیا ہوگا، آپ ڈبل اسٹینڈرڈ بن جائیں گے. منہ سے تو بولیں گے نہیں نہیں، لیکن آپ کریں گے وہی. جیسے مثال کے طور پر ساری دنیا کہتی ہے امریکہ دشمن ہے، امریکہ سب لوگ امریکہ کو برا کہتے ہیں، یعنی مسلم نان مسلم سب. تو کیا ہوتا، سب کے سب ڈبل اسٹینڈرڈ بنے ہوئے ہیں. کیوں، اپنے بیٹے کو اور داماد کو وہیں بھیجتے ہیں، اپنے بیٹے کو، اپنے بیٹی کو، اپنے داماد کو پہلی چانس ملتے ہی امریکہ بھیج دیتے ہیں. کیوں، ان کا دل جانتا ہے کہ وہاں ڈیولپمنٹ ہوا ہے، وہاں پروگرس ہوئی ہے، تو مجھ سے بولنا نہیں چاہتے. تو دو کردار بن گیا ان کا، کہ مجھ سے تو کہیں کہ امریکہ بڑا خراب ہے، لیکن وہیں پہ بھیج دیں اپنے بچوں کو. تو آپ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ میں خدا کے فضل سے کہتا ہوں کہ امریکہ نے بہت ترقی کی ہے، دنیا کو امریکہ نے بہت کچھ دیا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ سب سے ریسرچ امریکہ میں ہوتی ہے، ابھی بھی، پہلے بھی ہوئی، کسی بھی کنٹری میں اتنی ریسرچ نہیں ہوئی جتنا کہ امریکہ میں ہوئی. ساری چیزیں جو آج جس کو آپ استعمال کرتے ہیں، کار ہے، ہوائی جہاز ہے، موبائل ہے، سب اس کی ریسرچ امریکہ میں ہوئی. تو میں مانتا ہوں کہ امریکہ میں یہ بجلی، یہ سب چیزیں، تو میں مانتا ہوں کہ امریکہ میں ترقی ہوئی، امریکہ نے دنیا کو بہت کچھ دیا. تو اگر میں اپنے بچے کو بھیجوں امریکہ تو میں ڈبل اسٹینڈرڈ نہیں بنوں گا. میں یہ بھی نہیں کہتا کہ امریکہ ظالم ہے، جیسے کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ امریکہ عدو الاسلام رقم واحد، امریکہ از اینیمی نمبر ون آف اسلام. میں یہ بھی نہیں کہتا، میں کہتا ہوں کہ پالیسٹائن میں اس کی ایک پالیسی ہے، اس کے مطابق وہ کر رہا ہے. وہ اسلام دشمنی نہیں ہے، وہ اسلام دشمنی نہیں ہے، وہ ایک پالیسی ہے. کوئی بھی کرے گا اپنی پالیسی چلائے گا اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کے مطابق. تو میں اگر اپنے بچے کو بھیجوں امریکہ تو میں خدا کے فضل سے ڈبل اسٹینڈرڈ نہیں بنوں گا، لیکن سارے لوگ بن رہے ہیں ڈبل اسٹینڈرڈ.
برا کہتے ہیں امریکہ کو, بھیجتے ہیں وہیں پہ امریکہ میں لوگوں کو. تو اب کبھی بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے آپ کو کہ ایک سچائی کو آپ انکار کریں. سچائی کس چیز کا نام ہے؟ دیکھیے سچائی کس کے نام ہے. پہلے زمانے میں امیجنری فلاسفی کو بھی سچائی سمجھ لیتے تھے. جیسے ہم نے امیجن کیا کہ سورج گھوم رہا زمین کے گرد, دیٹ واز این امیجنیشن. اس کو اپنا فلاسفی بنا لیا اور جیو سینٹرک تھیوری بن گئی. ٹالمی اور اسٹارٹل نے اس کو مان لیا, لیکن وہ کسی چیز بیس نہیں کرتی تھی. تو سچائی وہ ہے جو کسی ریئل چیز پہ بیس کرے, یعنی کسی سائنٹیفک ڈسکوری پہ بیس کرتی ہو وہ, تو وہ سچائی ہے, ورنہ سچائی نہیں ہے وہ. یعنی امیجنری فلاسفی جو ہے وہ سچائی نہیں ہو سکتی ہے. تو یہ جو نظریہ ہے, یہ جو تھیوری ہے, یہ ایک امیجنری فلاسفی پر بیس کرتی ہے. جیسے یہ مان لیا کہ سارے چیزیں جو ہیں وہ اس کا پارٹ ہیں, یعنی ایک ہی کریٹر, ایک ہی چیز ہے, یعنی کریٹر جو ہے وہی مینیفیسٹ کر رہا ہے ہر چیز میں. تو وہ کریٹر ہی کا وہ پارٹ ہیں, وہ ہر چیز, انسان بھی اور انیمل بھی سب کریٹر کا پارٹ ہے, پلانٹ بھی کریٹر کا پارٹ ہے. یہ کیا ہے؟ امیجنیشن ہے. یہ جو تھیوری ہے کہ سب کچھ ایک ہے, یہ صرف امیجنیشن ہے. اس کے پیچھے کوئی وہ نہیں ہے, کوئی سائنٹیفک بیس نہیں ہے. تو یہ سارے جو نوشنز تھے یہ پری سائنٹیفک ایج میں پیدا ہوئے, اسی کا ایک بھی ہے کہ ہم کلنگ آف سینسیشن از سن اینڈ وائس ورسا, یہ پری سائنٹیفک ایج کا ایک نوشن ہے. تو جس طرح سے اور چیزیں ختم ہو گئیں, جسے آپ دیکھیے پہلے زمانے میں کیا تھا, ایسٹرالوجی تھی. ایسٹرالوجی وہ کیا تھا؟ سپرسٹیشن تھا, سارا کا سارا سپرسٹیشن. جب ایسٹرانومی آئی تو وہ ختم ہو گئی. ایسٹرالوجی جو تھی اس کو ایسٹرانومی نے, ماڈرن ایسٹرانومی نے ختم کر دیا, کیونکہ ماڈرن ایسٹرانومی سائنس پر بیس کرتی ہے, اور جو ایسٹرالوجی تھی وہ سمپلی وہ سپرسٹیشن بیس کرتی تھی. وہ اس طرح الکیمی کو لے لیجیے, الکیمی کیا تھا؟ وہ سب سپرسٹیشن تھا. وہ اب جو ماڈرن کیمسٹری نے ختم کر دیا اس کو, تو جیو سینٹرک ختم ہو گئی, جیو سینٹرک تھیوری ختم ہو گئی, الکیمی ختم ہو گئی, اور یہ اسٹرالوجی ختم ہو گئی, اور بہت سی چیزیں ختم ہو گئی. اسی طرح اس کو بھی ختم ہونا ہے, یہ سب باتوں کو. آپ کو سائنس کا کوئی سالڈ پروف دینا ہوگا, تب وہ سچائی مانی جائے گی. وہ سچائی نہیں مانی جائے گی, وہ اسے امیجنیشن مانا جائے گا. اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ ہسٹری کے دو پیریڈ ہیں, پری سائنٹیفک اور پوسٹ سائنٹیفک. تو سائنٹیفک ایج اس کو ہم کہتے ہیں جب کہ انسان نے جانا اس بات کو کیسے چیزوں کو آپ دریافت کریں. جیسے ٹیلیسکوپ نہیں تھی تو ہم نہیں جان پاتے تھے اوپر کیا ہے. ہمارے گاؤں میں ایک ایک ایک, ایک آدمی ہمارے گاؤں میں, ہمارے گاؤں سے پاس پڑوس میں ایک گاؤں تھا, وہاں ایک صاحب رہتے تھے, ان کو بڑے بابا کہتے تھے. بڑے بابا بہت سمجھتے تھے کہ بڑا بدھوان آدمی ہے, بہت ہی وائز آدمی ہے, اس کے بڑا عقل کسی کے پاس نہیں ہے. تو ایک دیہاتی نے کہا, آسمان کو دیکھا رات کے وقت ستارے کو, تو اس نے کہا کہ ترئی کو تو صرف بڑے بابا ہی گن سکتے ہیں. ترئی مطلب اسٹارس, یعنی اونلی بڑی بابا کین کاؤنٹ دی اسٹارس. وہ بیچارہ جاہل تھا دیہاتی. یہ سچا واقعہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ ترئی کو تو بڑے بابا ہی گن سکتے ہیں, یعنی اونلی بڑے بابا کین کاؤنٹ دا اسٹارس. وہ بیچارہ جانتا نہیں تھا اسٹارس کو تو ٹیلیسکوپ بھی نہیں کر سکتا, اتنا زیادہ اسٹارس ہیں. اسٹارس جو ہیں اتنے زیادہ ہیں کہ آج بھی نہایت پاورفل ٹیلیسکوپ بھی نہیں جان سکے کتنے اسٹارس دنیا میں اسپیس میں ہیں. وہ سمجھتا تھا کہ جو میں دیکھ رہا ہوں اتنے ہی اسٹار ہیں بس, بڑے بابا اپنی آنکھ سے دیکھیں گے تو گن لیں گے وہ اس کو. یہ سپرسٹیشن,
تو سارے سپریشن ختم ہو, یہ بھی ختم ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ سپریشن کا جو زمانہ تھا, پری سائنٹیفک ایج میں جو نوشز بنے تھے وہ سب ختم ہو گئے, اس کو بھی ختم کیجیے, کیونکہ اس کے کوئی سائنٹیفک بیس نہیں ہے. اس کو ماننے کے معنی ہے کہ آپ یہ انسان سے کہیں کہ تم مر جاؤ, خود سب سوسائڈ کر لو, کیونکہ جیسا میں نے عرض کیا کہ جو لینڈ ہمارے پاس ہے وہ لینڈ ہمارے کو ہم کو پورا فوڈ نہیں دے سکتی, ایگریکلچرل فوڈ نہیں دے سکتی. وہ دنیا میں 7 بلین زیادہ انسان ہیں, ایگریکلچرل فوڈ پر چپ جی نہیں سکتے سب لوگ, امپاسبل ہے. اگر وہ مچھلی چھوڑ دیں, اگر وہ چڑیا چھوڑ دیں, اگر وہ انیمل چھوڑ دیں, اگر وہ میٹ چھوڑ دیں تو زندہ نہیں رہ سکتے وہ. میں نے خود اس کا ایک ایکسپیرئنس ایک روس میں کیا. اس بارے میں گیا تھا روس, جبکہ وہ سپر پاور تھا روس, یعنی روس کے ٹوٹنے سے رشیا جو ٹوٹا نہیں, تب میں گیا تھا وہاں, ابھی وہ ٹوٹا نہیں تھا, وہ سوویت یونین تھا, وہ سپر پاور تھا. سپر پاور بھی اس کے پاس بھی کھلانے کے لیے قاتلوں کے پاس تب میٹ تھی, کیونکہ وہاں پر ایگریکلچر بہت کم ہوتا ہے, بہت کم ہوتا ہے. اگر میٹ نہ کھاؤ تو مر جاؤ. تو میں چونکہ بائی برتھ ویجیٹیرین تھا, اب مجھے کھانا جاتا تھا وہاں گوشت, زبردستی کھاتا تھا, کہ اب کیا کرتا کچھ, آخر بھاگا وہاں سے. پھر میں نے اسے کہا کہ مجھے آپ لیمو لے آئیے, اس سے کچھ اس کو کھاؤں, میں گوشت میں لیمو ڈال کر کے کچھ اس کو شاید میں کھا سکوں. تو گئے وہ, بہت دیر کے بعد ڈھونڈ کر کے وہ لے آئے سنترا, سوکھا سنترا, کہا کہ یہ کیوبا سے آیا ہوا ہے. ارے وہ وہاں سے آتے آتے یہاں سوکھ چکا تھا, اس میں کوئی رس نہیں تھا. یعنی اس گوشت کو اس طرح سے الگ سے اتارنے کے لیے میں چاہا کہ کچھ کھٹا کروں اس کو لیمو سے, تو اس کے لیے میں نے لیمو مانگا ان سے, اپنے گائیڈ سے. بہت مصیبت سے کہیں سے سنترا لے آیا وہ, کہ کیوبا کا سنترا ہے, وہ سوکھ چکا تھا وہ. تو کیا کریں گے آپ, کہیں کہ آپ سارے یہ سب لوگ سوسائڈ کر لیں, وہ سوسائڈ کر لیں سب لوگ. اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ خدا نے جو بنایا ہے اس میں بڑا حصہ سمندروں کا ہے, چھوٹا حصہ لینڈ کا ہے. اس لینڈ میں صرف ایگریکلچر نہیں, اس میں رہنا بھی ہے ہم کو. اسی لینڈ میں ہمیں انڈسٹری لگانا ہے, سٹی بنانا ہے, ولیج بنانا ہے, کیا کیا کام کرنے ہیں. پھر تھوڑا سا لینڈ بچتا ہے جس پہ ہم ایگریکلچر چلا سکے اپنا, اس میں ہم جی نہیں سکتے اس کے اوپر. اسی لیے جو کریشن پلان خدا کا ہے اس میں خدا نے اور خوراک بھر دی, خوراک سے دوسرے ایریاز جو تھے, یعنی سمندروں میں خوراک, ہواؤں میں خوراک, جنگلوں میں خوراک, تاکہ آدمی اسے کمپنسیٹ کر سکے. تو کیا آپ نیچر سے لڑیں گے؟ کون نیچر سے لڑ سکتا ہے؟ کون لڑ سکتا ہے نیچر سے؟ تو وہ بات نہ کہیے جو سائنس پر بیس نہ کرتی ہو, جو ریئلٹی پر بیس نہ کرتی ہو, کیونکہ پھر آپ کو ڈبل اسٹینڈرڈ بننا پڑے گا. کہیں گے کچھ, کریں گے کچھ. دیکھیں یہ جو اسپرٹ آف سیکریفائس جو ہے, یہ کسی بھی مشن کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے. کسی مشن کے پاس اگر ایسی ٹیم مل جائے اس کو جو سیکریفائس کی حد تک جا کر کے کام کرنے کو تیار ہو, تبھی وہ مشن آگے بڑھتا ہے. بغیر سیکریفائس کے کوئی مشن آگے نہیں بڑھ سکتا. اگر آپ روٹین کا کام کریں تو کئی مشن آگے بڑھے گا. تو حج جو ہے وہ حج جو ہے حضرت ابراہیم کے مشن کا ڈیمونسٹریشن ہے. حضرت ابراہیم کا جو مشن تھا, توحید کا مشن, دعوت کا مشن, اس کا ڈیمونسٹریشن ہے وہ. تو وہاں جا کر کے جو قربانی کی جاتی ہے وہ اس اسپرٹ کو لیتے ہیں لوگ, اسپرٹ آف سیکریفائس. ہم اپنی ٹیم میں بھی وہی چاہتے ہیں اسپرٹ آف سیکریفائس. اگر ہمارے اندر نہیں ہوگی تو ہم دعوی ورک نہیں کر سکتے.
حج کا زمانہ حضرت ابراہیم کی زندگی کو یاد کرنے کا زمانہ ہے. حضرت ابراہیم جو ہے سب سے بڑے دائی تھے, سب سے بڑے دائی تھے. اپنے زمانے کا جو بادشاہ تھا نمرود, اس کے سامنے جا کر دعوت دی انہوں نے. اور اس وقت جو کنٹریز تھے, آپ جانتے ہیں اس وقت جو ہے دنیا اتنی پھیلی ہوئی نہیں تھی. مثلا آسٹریلیا میں کوئی آبادی نہیں تھی, امریکہ میں کوئی آبادی نہیں تھی, تو پاپولیٹڈ ایریا بہت تھوڑا تھا اس زمانے میں. تو اس زمانے کا جو ایریا تھا, اس زمانے میں انہوں نے سفر کیا, کیسے کیسے گئے ہوں گے, اور جگہ جگہ انہوں نے اپنی بات پہنچائی. آخر میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے مکے کے پاس ڈیزرٹ میں اپنے بسایا, اپنے اس کو, اپنی بیوی کو اور اپنے بیٹے کو. آپ کو معلوم ہے کہ جب عراق سے نکلے تھے وہ, ان کا صرف دو آدمی تھے, بیوی اور بھتیجا, اور کوئی بھی نہیں تھا. عراق سے جب نکلے حضرت ابراہیم تو ان کے ساتھ صرف دو آدمی تھے, ان کی بیوی اور بھتیجا. اس لیے یہ ضرورت انہوں نے محسوس کی کہ ایک ٹیم بنانا ہے, کیونکہ سب لوگ کنڈیشن ہو چکے تھے, شرک میں کنڈیشن ہو چکے تھے. ان کی بات کسی سمجھ میں نہیں آتی تھی. تو ایسی ٹیم بنانا جو کنڈیشننگ سے فری ہو, اس کے لیے ڈیزرٹ میں بسایا گیا تھا. یعنی عراق میں, ایجپٹ میں, ہر جگہ لوگ کنڈیشن ہو چکے تھے شہروں میں. تو ڈیزرٹ میں جو انہوں نے بسایا لوگوں کو, تو اس کا مطلب یہ تھا کہ ایک ایسی نسل بنائی جائے, ایک ایسی جنریشن جو کنڈیشننگ سے بچی ہوئی ہو. کنڈیشننگ کے اسباب نہیں تھے وہاں پر. وہاں تو ڈیزرٹ تھا, پہاڑ تھے, آسمان تھا, زمین تھی, چاند تھے, ستارے تھے, سورج تھا, بس. یعنی وہاں پر تمدن نہیں تھا, سویلائزیشن نہیں تھی, کوئی کلچر نہیں تھا. اسی میں تو کنڈیشننگ ہوتی ہے. تو کنڈیشننگ سے بچا کر کے ایک نسل بنائی جائے, اس کے لیے انہوں نے بسایا اپنے بیٹے کو, اپنی بیوی کو مکہ کے ڈیزرٹ میں. تو ایک بہت بڑی سیکریفائس ہونی تھی. اس سیکریفائس کو ہم یاد کرتے ہیں, اس سیکریفائس کو ہم ریوائنڈ کرتے ہیں. تو یہ جو دن ہیں حج کے, جس کا آج آخری دن ہے, عید اضحیٰ کا آخری دن ہے, تو ہمیں یہ پلیج لینا چاہیے, پلیج, کہ ہم حضرت ابراہیم والی اسپرٹ آف سیکریفائس کو اپنے اندر زندہ کریں گے. اس اسپرٹ آف سیکریفائس کو لے کر کے ہم دعویٰ ورک کریں گے. اس اسپرٹ آف سیکریفائس کو لے کر کے ہم دنیا کے سامنے سچائی کا پیغام پہنچائیں گے. یہ ہے پلیج جو اس وقت ہمیں لینا چاہیے. اب بغیر سیکریفائس کے, بغیر قربانی کے, اپنے آپ کو پوری طرح ڈیڈیکیٹ کیے بغیر کوئی کام دنیا میں نہیں ہوتا. تو حج کا زمانہ یا عید اضحیٰ کا زمانہ ہمیں یہی ریمائنڈ کرتا ہے کہ سیکریفائس کی حد تک جا کر کے ہمیں دعویٰ ورک کرنا ہے, اسی میں جینا ہے, اسی میں مر جانا ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم اجمعین. Mulana, this question is from Irfan Amin Hakak. While on a journey to a non-Muslim place, should we take meat or is it better to avoid? Many people suggest that we can have meat because even in non-Muslim majority, the meat is supplied by Muslim brothers and hence is halal. Kindly explain. دیکھیں, اس معاملے میں علماء کے کئی رائے ہیں. میں تو کھاتے ہی نہیں, لیکن میرا کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن جو لوگ کھاتے ہیں ان کے لیے علماء نے یہ کہا ہے کہ ایک شکل یہ ہے کہ وہ اوائڈ کریں. یہ علماء کی رائے بتا رہا ہوں میں, کیونکہ میرا یہ پرابلم نہیں ہے. تو علماء کی رائے یہ ہے کہ ایک شکل یہ ہے کہ وہ اوائڈ کریں سفر میں. دوسرے یہ کہ وہ کوشر کا, آپ جانتے ہیں کہ ہوائی جہازوں میں اگر آپ پہلے سے کہہ دیں تو وہ کوشر آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں. کوشر جو ہے جو لوگوں کا فوڈ ہوتا ہے, اور ان کے یہاں وہی طریقہ حلال کا طریقہ ہے.
جس طرح سے مسلمانوں میں حلال کیا جاتا ہے ویسی جو لوگوں میں حلال کیا جاتا ہے. تو ایک ہے اوائڈ کرنا, ایک ہے کوشر پہلے سے کہہ دیں تو وہ آپ کو دے دیں گے. تیسری رائے ایک یہ بھی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کھا لو. میں ایک بتایا ایک ایئرپورٹ پر تھا, تو وہاں دو عالم تھے, دونوں ہی عالم تھے. تو ایک عالم نے کہا کہ صاحب یہ ہم نہیں کھائیں گے, تو جو میز پر جو آیا تو انہوں نے کہا کہ تو گوشت ہے, یہ نان مسلم کنٹری ہے, ہم نہیں کھائیں گے. یورپ کے ایک ملک کی بات تھی. تو دوسرے عالم جو تھے جب بحث کرتے کرتے جب بات ختم نہیں ہوئی, انہوں نے کہا کہ چلیے آپ جو چاہے ہم تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کھاتے ہیں. تو تین ہے, اگر کوئی یہ کر سکے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھا لے وہ, تو ایک مسئلہ یہ بھی ہے. دوسرا ہے کہ اوائڈ کرنا, تیسرا ہے کہ آپ کوشر کہیں ان کو. تو یہ ہے تین مسئلے, باقی میرا تو کوئی پرابلم نہیں ہے. دس کوشچن از فرام جاوید اقبال. از دی ہارسز میٹ حلال اور حرام؟ کائنڈلی کلیریفائی. ہاں, گھوڑے کے معاملے میں فقہا کی دو رائے ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ حلال نہیں ہے, حرام ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ حلال ہے. یہاں تک میری رائے یہ ہے کہ یہ اصلاً گھوڑے کا گوشت کھانا جائز نہیں ہے, لیکن اگر کسی جگہ ایسا ہو کہ کوئی اور چیز اویلیبل نہ ہو تو وہاں آپ گھوڑے کا گوشت کھا سکتے ہیں, ورنہ وہ مکروہ کے درجے میں ہے. یعنی حرام میں نہیں کہوں گا, مکروہ. تو گھوڑے کا گوشت مکروہ ہے, یعنی نہیں کھانا چاہیے. اس لیے گھوڑا اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے کھانے کے لیے نہیں, وہ سواری کے لیے, بیسیکلی یہ بھی سمجھ لیجیے آپ. مچھلیوں کا کوئی پرپز نہیں ہے, اسی کا آپ کھائیں یہی اس کا مقصد ہے. لیکن گھوڑا جو ہے یہ تو سواری کے لیے بنایا ہے, ابھی بھی گھوڑے پر سواری کی جاتی ہے ابھی بھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ گھوڑے کو ذبح کر کھانا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. تو حدیث فقہ میں ایک مسئلہ ہے کہ الضرورات تبیح المحظورات, یعنی نیسیسٹی جو ہے اگر پیش آ جائے تو ان لافل جو ہے وہ لافل ہو جاتا ہے. تو اس پرنسپل کے تحت کبھی گھوڑا جائز ہو سکتا ہے, ایک عام حالات میں وہ جائز نہیں سمجھا جائے گا. دس کوشچن از فرام مصطفیٰ. مولانا, آپ بائی برتھ ویجیٹیرین ہیں, پھر بھی آپ کے اندر ہائی کوالٹی پروٹین موجود ہے, یہ کیسے ہوا؟ یہ تو کریٹر سے پوچھئے, یہ تو آپ کو کریٹر بتائے گا. کیونکہ میرے اندر جتنی بھی کوالٹیز ہیں وہ سب بائی برتھ ہیں. صرف یہی ایک بات نہیں ہے, یہی ایک بات نہیں ہے, بس جو پیشنس ہے, پازیٹیو تھنکنگ ہے اور اوائڈنس, یہ سب بائی برتھ ہے میرے اندر. مثال کے طور پہ جس فیملی میں پیدا ہوا, ہماری پوری فیملی میں کیا تھا, شاعری تھی, سب لوگ شاعری کرتے تھے. یعنی شاعری کلچر تھا ہماری فیملی کا. اور بچپن میں ہم لوگ بیت بازی کیا کرتے تھے, تو شاعری کلچر سے نکل کے میں سائنٹیفک مائنڈ کیسے بن گیا میرا, بہت انوکھی بات ہے. میری پوری فیملی میں کیا, پوری مسلم ورلڈ میں کوئی سائنٹیفک مائنڈ کا نہیں مجھے دکھائی پڑتا. جو لوگ انگریزی پڑھتے ہیں وہ بھی سائنٹیفک مائنڈ نہیں ہے ان کا. معاف کیجیے, بہت لوگوں کو میں نے دیکھا ہے, بات کی ان سے, انگریزی پڑھی ہوئے لوگ بھی سائنٹیفک تھنکنگ ان کے اندر نہیں ہوتی. اور میں جو مدرسے میں پڑھا, ایک مولوی کی تعلیم ہوئی, میرے گھر میں شاعری کا دھوم دھام تھی بہت زیادہ, لیکن میں سائنٹیفک تھنکنگ میرے اندر آ گئی. تو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ آئی ایم سائنٹسٹ بائی برتھ. سائنٹیفک تھنکنگ میری جو ہے وہ بائی برتھ ہے, میری جینیٹک کوڈ میں تھی, ورنہ بالکل ان یوزول طور پر کیسے میرے اندر سائنٹیفک تھنکنگ آ گئی. اس پورے دور میں کسی ایک بھی مسلم لیڈر کو نہیں بتا سکتے آپ جو صحیح معنوں میں سائنٹیفک تھنکنگ ہو, میرے اندر آئی تو یہ بائی برتھ ہے. دیکھیں, سائنٹیفک تھنکنگ کس چیز کا نام ہے؟ سائنٹیفک تھنکنگ نام ہے آبجیکٹیو تھنکنگ کا.
کسی چیز کو آپ مان سکیں, ایکنالج کر سکیں. کیونکہ سائنٹیفک تھنگ کے معنی کیا ہوتے ہیں, دیکھیں دو قسم کے سائنسز ہیں, ایک ہیں جو کہتے ہیں اسپیکولیٹو سائنسز, ایک ہے ایگزیکٹ سائنسز. اسپیکولیٹو سائنسز میں آپ کچھ بھی رائے بنا لیجیے اپنی, ایگزیکٹ سائنسز میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ وہ میتھمیٹکس پہ بیس کرتی ہے کہ دو دو چار کو آپ پانچ نہیں کر سکتے, تین بھی نہیں کر سکتے. تو ایگزیکٹ سائنسز میں آدمی مجبور ہوتا ہے کہ وہی مانے جو کہ ہے, کچھ اور مان نہیں سکتا وہ. اس لیے ایگزیکٹ سائنسز سے ایگزیکٹ تھنکنگ آتی ہے. سائنٹیفک تھنک مانے ایگزیکٹ تھنکنگ. میں پاتا ہوں لوگوں کو کہ وہ ایگزیکٹ تھنک ہے ہی نہیں لوگوں کی طرح, اگر انہوں نے پڑھا ہے انگریزی تب بھی وہی پوئٹک انداز میں بولتے ہیں, وہی یعنی جو ادبی انداز میں بولتے ہیں. سائنٹیفک تھنکنگ اس کے اندر مانوں گا جس کے اندر ایگزیکٹ تھنکنگ آئی ہو, صحیح معنی میں آبجیکٹیو تھنکنگ آئی ہو. وہ میرے اندر بائی برتھ ہے, حالانکہ میں نے کسی یونیورسٹی میں نہیں پڑھا. کہ ریئلٹی کو ایکسیپٹ کرنا چاہے میرے فرم ہے یا میرے اگینسٹ میں ہو, چاہے میرے موافقت میں میرے خلاف ہو, اس کو مان لینا یہ لوگ میں ہے ہی نہیں. تو اس وجہ سے مجھے جو میرے جو سائنٹیفک تھنگ آئی, نہ تو میری فیملی سے آئی, نہ میری سوسائٹی سے آئی, نہ مدرسے سے آئی, نہ مسلم کمیونٹی سے آئی. تو کہاں سے آئی؟ وہ بھی جینیٹک کوڈ میں تھی میرے. یعنی بچوں جب چھوٹا سا تھا میں, تب بتاتا ہوں آپ کو کہ میں اپنے گھر کے سامنے گاؤں میں گھر کے سامنے باہر کھڑا تھا, تو گاؤں میں بچے گالی دیتے ہیں. ایک بچہ گزرا تو وہ جو کہتے ہیں تکیہ کلام, تو وہ گالی دیتے ہیں. تو ایک بہت ہی ویسی گالی دے کر کے مجھ کو دیکھ کر ویسی گالی دی مجھے, بہت ہی بری گالی. تو میرا غصہ آیا اور کچھ بھی نہیں, میں نے کہا کہ تم خود یہ کہا کہ میں گھر میں چلا گیا. کوئی نہ غصہ, نہ اپنے ماں سے شکایت کی, نہیں کچھ بھی نہیں کیا میں, تم خود کہا اور گھر میں چلا گیا. تو ہر چیز میرے اندر جو ہے آپ دیکھتے ہیں وہ بائی برتھ ہے, وہ میری جینیٹک کوڈ میں خدا نے رکھ دیا تھا. اب آپ کو اگر جاننا ہے کیوں, تو آپ اللہ تعالیٰ سے پوچھیے. دس کوشچن از فرام وحدت وفا. وائی عید از آلویز ٹو ڈیز لیٹ ان انڈیا؟ ان فیکٹ آل مسلمز شوڈ میک عید آن دا سیم ڈے. آئی ہیو ریڈ ان دا بک وچ سیز دیٹ آل مسلمز آر برادرز اینڈ سسٹرز, سو دے شوڈ آبزرو عید آن دا سیم ڈے اف دا مون از سائٹڈ. دیکھیے سیم ڈے کیسے ہو سکتی ہے, زمین تو گول ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے یہاں دن ہے تو امریکہ میں دن ہوگا, ہمارا دن ہے تو امریکہ میں رات ہے؟ ایک دن کیسے ہو سکتی ہے؟ مولانا ہی از آلسو گیون اے حدیث جو یہ کہتا ہے کہ ایک ہی دن ہو, تو یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے, کیونکہ افق پر بیس کرتا ہے, افق ہمیشہ بدلتا رہتا ہے, ہورائزن جو ہے وہ ایک نہیں ہو سکتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ کیا بات ہے, ہورائزن سے اگر 8 degrees اوپر ہو چاند تب دکھائی دے گا, نیچے دکھائی دے گا. اب 4 degrees اگر ہو تو دکھائی نہیں دے گا. وہ کہ سن لائٹ اتنی تیز ہوتی ہے شام کو کہ وہ دکھائی نہیں دیتا, تو 8 degrees بہت دکھائی دے گا وہ. تو ہورائزن تو الگ الگ ہے, ایک دن کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے. تو جن کنٹریز کا ہورائزن ایک ہو وہاں پر ایک دن رہے گی, باقی تو بدل جائے گی وہ. لے کے کوئی کوشچن نہیں میرے خیال سے. یہ مولانا ہی از مینشنڈ اے حدیث وچ سیز دیٹ اف 3 men پروڈ دیٹ دے ہیڈ سین دا مون, سو اٹ مینس دیٹ ٹمورو از عید فار ایوری مسلم. ایوری مسلم مانے اس لوکیلٹی کے مسلم, سارے گلوب کے مسلم تھوڑی اس کا مطلب ہے. جس لوکیلٹی میں دیکھا گیا ہے وہاں کے مسلم. یہ تو ہو نہیں سکتا, تو بالکل ان سائنٹیفک بات ہے کہ ساری دنیا میں ایک دن عید منے, تو یہ پاسبل نہیں ہے, کیونکہ زمین گول ہے, کہیں رات ہوتا ہے, کہیں دن ہوتا ہے, کہیں صبح ہوتی ہے, کہیں شام ہوتی ہے, اسی کے لحاظ سے فرق پڑے گا. یہ سوال نہیں ہے, اصل سوال دوسرا ہے. اصل سوال یہ ہے کہ ہم کیلنڈر پر عید کریں یا دیکھ کر کے عید کریں.
اصل سوال یہ ہے. تو علماء جو ہیں اس زمانے میں عام طور پر ابھی تک انہوں نے مانا نہیں ہے کہ کیلنڈر پر ہم یہ کر سکتے ہیں. کیلنڈر کا مطلب ہوتا ہے کہ جو اسٹرانومیکل وہ جو آبزرویٹری میں جو آبزرویشن کیا جاتا ہے اسے المنک بنتی ہے, المنک, اس المنک سے کیلنڈر بنتا ہے. تو اس پر اس سے لے کر کے ہم عید بقرعید منائیں یا کہ ہم جب دیکھیں تب مانیں, تو اس بارے میں بہرحال علماء ابھی تک علماء کی میجارٹی جو ہے وہ نہیں مان رہی ہے کہ کیلنڈر سے ہم ایسا کریں اور دیکھ کر ہی کرنا چاہیے. ظاہر طور پر خیال یہ ہے کہ اس زمانے میں جب کہ یعنی ایسٹرانومی بہت ترقی کر چکی ہے, اب جو المنک چھپتے ہیں وہ المنک بالکل ایکوریٹ ہوتے ہیں. آج جو المنک چھپتے ہیں بہت ہی ایکوریٹ ہوتے ہیں, وہ سیکنڈ کا فرق نہیں پڑتا اس میں, تو پھر مان لینا چاہیے ہمیں. لیکن یہ میری ذاتی رائے ہے, علماء کا اس پر کنسنسس ابھی نہیں ہوا ہے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے دیکھیے, سومو لرویت ہی وفترو لرویت ہی, دیکھ کر روزہ رکھو اور دیکھ کر کے عید مناؤ. تو اس وجہ سے کہتے ہیں کہ دیکھنا ضروری ہے. لیکن یہاں پہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن دوسری بھی ایسی حدیثیں اور آیتیں ہیں جسے ثابت ہوتا ہے کہ دیکھنا یہاں سمبولک سینس میں ہے, مطلب یہ نہیں کہ آنکھ سے دیکھنا بلکہ چاند کا ہو جانا, چاند کا ہو جانا. تو میں نے اس پہ لکھا ہے ڈیٹیل کے ساتھ. اس وقت میں یہ عرض کروں گا کہ اس حدیث کے باوجود میں یہ کہوں گا کہ کیلنڈر کی بنیاد پر عید کرنا یا روزے کا پہلا روزہ مقرر کرنا یہ بالکل جائز ہے, اور میں سمجھتا ہوں کیسا کیا جانا چاہیے. دس کوشچن از فرام رومان. مولانا, ایز فار مائی نالج اے لارج پورشن آف دی سیکریفائزڈ اینیملز گوز ٹو دا پوئر. واٹ اف دیر آر ناٹ مینی پوئر اینڈ دا سیکریفائزڈ اینیملز آر ویسٹڈ؟ آئی نو آف مینی انسٹنسز ویئر دی سیکریفائزڈ اینیملز آر برڈ بیکاز آل آف اٹ کین ناٹ بی کنزیومڈ. واٹ شوڈ ون ڈو ان سچ کیسز؟ کین این اکویولنٹ اماؤنٹ آف منی بی گیون انسٹیڈ آف سیکریفائزنگ اینیملز؟ نہیں نہیں, یہ غلط. منی اس کا بدل نہیں ہے. ہاں پہلے ایسا تھا کہ دفن کرتے تھے, کچھ جلاتے بھی تھے, اب ایسا نہیں ہے. اب وہاں ماڈرن مشینیں لگی ہوئی ہیں اور ان کو بہت ہی پروسیس کر کے ان کو پیک کیا جاتا ہے, پیک کر کے ان کنٹریز میں بھیجا جاتا ہے جن کنٹریز میں لوگوں کو ضرورت ہے فوڈ کی, جیسے پیلسٹائن کے لوگوں میں ضرورت ہے, افریقہ کئی کنٹریز ہیں بہت کمی ہے وہاں فوڈ کی, وہ کیا تھا. اب وہ بات نہیں, یہ پہلے کی بات ہے. یہ تو میں یہ کہوں گا کہ قربانی کے دن ایک ہی دن بہت سارے جو جانور ذبح کے آتے ہیں تو بیک وقت تو سب لوگ کھا نہیں سکتے ہیں اس کو. تو اس کا بیسٹ طریقہ اب اپنایا جا چکا ہے سعودی عرب میں, تو انہوں نے ماڈرن طریقے کو لے کر کے وہاں پروسیسنگ مشین لگائی ہے اور بہت ہی اچھے طریقے سے پروسیس کر کے وہ پیکٹ بھیجا جاتا ہے ان ملکوں میں جہاں فوڈ کی بہت زیادہ کمی ہے. تو بہت اچھا طریقہ ہے یہ. باقی یہ غلط طریقہ ہے کہ وہ اس کا پیسہ لے کر کے آپ کہیں اور خرچ کریں, یہ بالکل غلط ہے, یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوئی بھی عالم اس کو نہیں مانتا, کوئی ایک بھی عالم ایسا نہیں ہے جو کہے کہ ہاں اس کی جگہ پہ پیسہ دے دو, یہ غلط ہے بالکل. دس کوشچن از فرام سید مومن. موسٹ آف دا نان مسلمز آر کنفیوزڈ وین دے ہیئر دیٹ پروفیٹ ابراہیم واز کمانڈیڈ ٹو سیکریفائز ہز سن, بٹ آئی تھنک اٹ واز بیکاز آف ایکسٹریم لو فار گاڈ that made Ibrahim think that he was commanded to kill his son. Kindly clear this point. نہیں دیکھیے, یہ لو کی بات نہیں ہے, یہ پلاننگ کی بات ہے. اس کو میں نے ابھی کچھ اس پر اشارہ کیا تھا کہ یہ خدا کی پلاننگ کی بات ہے. آپ ہسٹری پڑھیے, ہسٹری آف ریلیجن, تو ایسا ہے کہ ساری دنیا میں سپرسٹیشن کا چھا چکا تھا. سپرسٹیشن کیا چیز ہے؟ یہ ہے کنڈیشننگ, یعنی شرک میں لوگ کنڈیشن ہوتے تھے. اس زمانے میں جو سٹی ہوتے تھے, جو کلچر ہوتا تھا,
تو ہر جگہ وہ شرک چھایا ہوا تھا. شرک جو تھا وہ بالکل کلچر میں رس بس گیا تھا. تو ہر انسان جو ہے پیدا ہوتا تھا, یعنی اسی میں اسی کنڈیشننگ ہوتی تھی وہ. تو پیغمبروں نے جگہ جگہ دعوتی کام کیا, لیکن کچھ لوگ ملے نہیں. حضرت ابراہیم کے ساتھ میں نے عرض کیا کہ ان کی جب وہ نکلے عراق سے, اور ایک سٹی تھا وہاں تھے وہ, اور کیپٹل تھا اس وقت عراق کا, تو ان کی بیوی تھی اور بھتیجا لوط, اور کوئی بھی نہیں تھا. کیونکہ یعنی ڈیو ٹو کنڈیشننگ وہ سمجھ نہیں پاتے تھے کہ خدا ایک ہے. کیونکہ وہ زمانہ تھا نیچر ورشپ کا زمانہ, ہر چیز خدا بنی ہوئی تھی. سورج بھی خدا, چاند بھی خدا, ستارے بھی خدا, سمندر بھی خدا, اور پہاڑ بھی خدا. اس میں وہ کنڈیشن ہو گئے تھے. ایک خدا کانسیپٹ ان کے سمجھ میں نہیں آتا تھا. تو حضرت ابراہیم کو کے ساتھ خدا کی پلاننگ یہ تھی کہ یہ ایک نئی جنریشن بنائی جائے, نئی جنریشن. تو خواب میں جو دکھایا گیا وہ ایک سمبولک وے میں, کہ انہوں نے دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں. تو وہ سمبولک وے میں تھا. وہ ذبح کرنے کے معنی تھے کہ ان کو ڈیڈیکیٹ کر دینا. آپ سوچیے کہ ڈیزرٹ میں جا کر بسانا, تو یہ تو مور دین ذبح تھا. یہ تو انہوں نے اس کو ریئل سینس میں لیا. ریئل سینس میں لے کر کے وہ اس کو ذبح کرنے کو تیار ہو گئے. تو فوراً ہی فرشتے کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ریئل سینس میں نہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں اپنے بیٹے کو اس مشن کے لیے ڈیڈیکیٹ کرنا ہے, اور ایسی جگہ لے جانا پڑے گا جہاں کہ پانی بھی نہیں, کچھ بھی نہیں. تو اسی لیے کہ وہاں کے بسایا انہوں نے. یہ لو کا مسئلہ نہیں تھا, یہ تھا اللہ تعالیٰ کی ایک پلاننگ تھی کہ ڈیزرٹ میں ایک جنریشن بنائی جائے جو کنڈیشننگ سے پاک ہو اور ایک خدا کے کانسیپٹ کو سمجھ سکے. وہ ایک خدا کے کانسیپٹ سمجھ نہیں پاتے تھے وہ ڈیو ٹو کنڈیشننگ. چاہے آپ دیکھیے کہ وہی لوگ تھے, یہی جنریشن تھی جس میں کہ رسول اللہ پیدا ہوئے, اور پھر اتنے سارے لوگ ملے آپ کو, ایک پوری ٹیم بنی آپ کو. آپ سوچیے پوری ہسٹری میں کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ کسی پرافٹ کو کہ ٹیم ملے. ٹیم کیوں, یہ کوئی مسٹیریس بات نہیں ہے, کیونکہ فضیلت کی بات بھی نہیں ہے. یہ 2500 سال تک وہاں پر ایک جنریشن بنائی گئی تھی, یعنی حضرت ابراہیم کے زمانے سے لے کر کے حضرت رسول اللہ تک 2500 سال کی دوری ہے. اس 2500 سال میں ایک جنریشن بنی تھی, جنریشن جو بڑی حد تک کنڈیشننگ سے پاک تھی. ان کا اندر آبجیکٹیو تھنکنگ تھی, ریئلسٹک تھنکنگ تھی, وہ بہت ہی نیچر پر تھے وہ لوگ. ایک قصہ میں عرض کروں کہ رسول اللہ مدینہ کی مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک آدمی آتا ہے, یعنی وہ ڈیزرٹ پہ رہتا تھا, وہ آتا ہے اونٹ پر بیٹھا ہوا, اور وہ سنا تھا اس نے کہ ایک پرافٹ پیدا ہوئے ہیں. تو اونٹی بیٹھے بیٹھے پوچھتا ہے کہ تم میں سے کون ہے جو اپنے کو پرافٹ بتاتا ہے. رسول اللہ نے کہا کہ میں ہوں. تو اس نے اسے بیٹھے بیٹھے پوچھا کہ میں آپ کو خدا کی قسم دلاتا ہوں, اس خدا کی جس کو آپ مانتے ہیں, اس خدا کی جس کو لوگ مانتے ہیں, کیا سچ مچ آپ کو خدا نے پرافٹ بنایا ہے؟ آپ کہتے ہیں ہاں, اللہ من نام. اس کو مان لیتا ہے اس کو, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جھوٹ بھی بولا جا سکتا ہے. وہ نہ جھوٹ بولتے تھے, نہ جانتے تھے کہ جھوٹ بھی بولا جا سکتا ہے. ایسے لوگ تھے وہ, نیچر پر تھے, نیچر پر. تو رسول اللہ کے ساتھ جو اتنے سارے لوگ ملے, صحابہ ان کو ہم کہتے ہیں, وہ کوئی مسٹیریس بات نہیں تھی, وہ فضیلت کی بات بھی نہیں تھی, وہ ایک پلاننگ کا نتیجہ تھا وہ, جو پلاننگ کی گئی تھی. تو اللہ تعالیٰ یہ لو کے بنا پر نہیں ایسا ہوا, بلکہ اللہ تعالیٰ کی پلاننگ کے بنا پر ایسا ہوا. یہ خدا کی پلاننگ تھی. اور پھر رسول اللہ کو جب ٹیم ملی, تو اس ٹیم کے ذریعے آپ نے اتنا بڑا ریولیوشن پیدا کیا. یہ ساری ایک پلاننگ تھی جو کئی ہزار سال تک پھیلی ہوئی ہے. دس کوشچن از فرام ڈاکٹر فریدہ. وائی پروفیٹ ابراہیم واز اپوائنٹیڈ ٹو اسپریڈ ڈیوائن میسج آل اوور دی انہیبیٹڈ ورلڈ
unlike other prophets who were supposed to spread the message in their town. یہ ایک غلط سوچ ہے کہ دوسرے سارے پرافٹ جو تھے وہ یعنی اپنی ایک شہر کے لیے تھے یا ملک کے لیے تھے, اور سب کے سارے پرافٹ جو تھے وہ تھے یعنی ایک ہی یعنی حیثیت میں, لا نفر رقبہ نہدم برسول, اس اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے, کام کرتے کرتے کام پھیلتا ہے. تو حضرت ابراہیم کا جو معاملہ تھا اصلاً وہ اور ہی کے لیے آئے تھے اصلاً, لیکن جب وہاں پر یہ ہوا کہ کوئی ماننے والا نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ اب تم جاؤ مکہ, تو وہ اور سے سفر میں سارے شہروں میں گئے, وہ یعنی عراق سے نکلے جو تو اس زمانے کی طرح ہوائی جہاز کی طرح اڑ کر نہیں جا سکتے تھے وہ کہ وہاں ہوائی جہاز سے اڑے اور وہاں اتر جائیں, تو سارا سفر کرنا پڑا ان کو یہاں سے وہاں تک. تو وہ سفر کے دوران انہوں نے اپنی دعوتی کام کرتے رہے, جیسے آپ لوگ بھی دعوتی کام کرتے ہیں سفر کے دوران. تو اصلاً وہ بھی انہی کے لیے آئے تھے عراق کے لیے, لیکن جو پلاننگ تھی خدا کی اس کے بعد جو ہوئی کہ ڈیزرٹ میں ایک نئی جنریشن بنائی جائے جو کنڈیشننگ سے پاک ہو, اس کے تحت یہ سارا سفر ہوا. تو میں یہ مانتا ہوں کہ سارے پیغمبر کا ایک ہی مشن تھا, ایک ہی حیثیت تھی, پیغمبروں میں کوئی فرق نہیں ایک دوسرے میں. قرآن میں صاف صاف ہے کہ لا نفر رقب بین احد من رسل, سارے پیغمبروں کو برابر سمجھنا یہ ہمارا عقیدہ ہے. تو ڈفرینٹ قسم کے حالات میں پیدا ہوئے, تو حالات کے اعتبار سے فرق ہوا. یعنی حضرت یونس کا حالات اور تھے تو وہاں ایک اور صورت حال پیدا ہوئی, حضرت موسیٰ کے حالات ایک اور تھے تو ایک اور ڈھنگ سے ان کا مشن چلا. تو حالات کے اعتبار سے فرق ہوا ہے پیغمبروں میں, لیکن جہاں تک مشن کی بات ہے, اپائنٹمنٹ کی بات ہے, سب کی حیثیت ایک تھی, ایک اعتبار سے کوئی فرق نہیں تھا. مولانا, شی ہیز اندر کوشچن, وائی سائنٹسٹ فیل ٹو ڈسکور گاڈ ان اسپائٹ آف گریٹ ڈسکوریز دے ہیو میڈ ان دی گاڈز یونیورس. These discoveries should have brought them closer to God, but this did not happen. Why is this so? لیکن جو سائنٹیفک کمیونٹی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ میجارٹی ان کی خدا کو مانتی تھی اپنی پرائیویٹ لائف میں. مثلا نیوٹن مانتا تھا, آئنسٹین مانتا تھا اپنی پرائیویٹ لائف میں خدا کو. نیوٹن کے بارے میں ایک قصہ ہے کہ اس کا ایک دوست تھا, اس سے بحث ہوتی رہتی تھی اس کی, وہ خدا کو نہیں مانتا تھا اور نیوٹن مانتا تھا. ایک دن نیوٹن نے کیا کہ سولر سسٹم کا جو اس نے ڈسکوری اس کو ہوئی تھی, ایسا ہے سولر سسٹم کہ سورج ہے وہ پلانٹ ہے یہ ہے وہ ہے, وہ سب اس نے ایک نقشہ بنوایا کاربن لکڑی کا, ایک کسی چیز کا پورا ایک سولر سسٹم کا نقشہ. اور جب وہ دوست آیا تو دکھایا اس نے کہ دیکھو اس طریقے سے سولر سسٹم ہے, یہ سورج ہے, اس طرح سے پلانٹ گھوم رہے ہیں, یہ ہے وہ ہے. تو اس نے پوچھا کہ یہ کس نے بنایا ہے, کس نے بنایا ہے؟ تو اس نے کہا کہ تو پوچھتے ہو کس نے بنایا, یونیورس کے بارے میں تم نہیں پوچھتے خدا کس نے بنایا, وہاں تو مانتے نہیں کہ خدا نے بنایا ہوگا. اگر یہ پلانٹس کا جو بنوایا ہے میں نے خاکہ, اس کے لیے ایک تم کو ضروری جاننا کہ کون کارپینٹر ہے جس نے بنایا ایسا, تو اس کے لیے کوئی نہیں تم سوچتے, اس کو بھی کوئی خدا چاہیے جس نے بنایا پورے یونیورس کو. تو بہرحال میرے جاننے کے مطابق تقریباً میجارٹی سائنٹسٹوں کی وہی ہے. اتھیز سائنٹسٹ تو مجھے کوئی نہیں معلوم, کوئی ایک بھی نہیں. اتھیزم جو نکلا ہے وہ فلاسفرز نے نکالا ہے, انہوں نے سائنس کو ہائی جیک کر لیا. سائنس کو معنی ہے کہ سائنس نے یہ ڈسکور کیا تھا, جس کو کہتے ہیں پرنسپل آف کازیشن, ہر چیز کے پیچھے ایک کاز ہے, جسے لائٹ جل رہی تو اس کے پیچھے ایک کاز ہے. کاز کو ڈسکور کیا سائنس والوں نے, تو فلاسفرس نے اس کو ہائی جیک کر لیا اور یہ کہا کہ اف ایونٹس آر ڈیو ٹو نیچرل کازز, دے آر ناٹ ڈیو ٹو سپر نیچرل کازز. تو یہ ایک ڈیویشن تھا, یہ سائنسدانوں نے ایسا کہا تھا, یہ فلاسفر نے ایسا کہا. باقی ہے کہ سائنٹسٹ جو تھے, یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ
یعنی پرائیویٹ لائف میں تو خدا کو مانتے تھے لیکن اسی کو انہوں نے اپنا مشن نہیں بنایا. مشن بنایا انہوں نے سائنٹیفک ڈسکوریز کو. تو اس کی جو بھی وجہ ہو, لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پرائیویٹ لائف میں تقریباً ہر سائنٹسٹ مانتا تھا خدا کو. البتہ جس طرح سے ہم آپ نے مشن بنایا ہے, اس طرح انہوں نے مشن نہیں بنایا اس کو. مولانا, دیر از اندر کوشچن فرام ہر. سائنس ہیز میڈ کاؤنٹ لیس ڈسکوریز بائی انکورنگ دا پوٹینشیل ہڈن ان نیچر. دیز ہیو ریزلٹڈ ان لیٹسٹ ٹیکنالوجی. We are all benefiting from all these developments in science and technology, but man is neither grateful to God or to man. Why is this so? ہاں, یہ تو بہت ہی بڑا کوشچن ہے, اور اس کا جواب میں سمجھا آتا ہے کہ ہر آدمی کے ساتھ دو لگے ہوئے ہیں, ایک سیٹن ایک اینجل. ہر انڈیویجول کے ساتھ ہر رات دن. تو جب کوئی چیز سامنے آتی ہے تو اس وقت کیا ہوتا ہے کہ اینجل اس کے پازیٹیو آسپیکٹ کی طرف رہنمائی دیتا ہے اور سیٹن اس کے نگیٹو آسپیکٹ کی طرف رہنمائی دیتا ہے. اب یہ انسان کی کوئی ویکنیس ہے, اس کی وجہ سے وہ سیٹن والی بات کو جلدی مان لیتا ہے, اینجل والی بات کو نہیں مانتا. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ ساری ڈسکوریز جو ہیں اس سے سب سے بڑا لوگوں کو آنا چاہیے کہ سپر شکر پیدا ہوتا ہے. سپر شکر, خدا نے کیسا عجیب غریب بنایا. اب میں ریڈیو میں سن رہا تھا, ایک ماں بڑی تعریفیں کری تھی اپنے بچے کی, میرا بچہ ایسا ہے, میرا بچہ ویسا. تو میں یقین کہیے کہ میں رونے لگا کہ کیسی بیوقوف ہے یہ عورت, یہ کیوں نہیں کہتی خدا نے کیسا انوکھا بچہ پیدا کر کے مجھے دیا ہے. یعنی بچے کی تو تعریف کر رہی ہے, کریٹر کی نہیں, کریٹر کی نہیں. وہ اس کو ایک سپر شکر آنا چاہیے, کتنا بڑا خدا کی بلیسنگ ہے کہ ایسا بچہ مجھے دے دیا. بس بچے میں گم ہے اور خدا کو بھولی ہوئی ہے. تو جو لوگ سیٹن جو ہے چاہتا ہے کہ وہ بچے کو بچے میں گم رہے اور خدا کو یاد نہ کرے. تو اگرچہ ہر موقع پر اینجل موجود رہتے ہیں کو صحیح ڈائریکشن دینے کے لیے, لیکن انسان کی یہ کمزوری ہے کوئی, جس کی وجہ سے وہ اینجل کی بات نہیں سنتا اور سیٹن کی بات سن کر اس کی طرف بھاگ جاتا ہے. تو یہ کوئی کمزوری ہے انسان, کوئی ویکنیس انسان کی ہے. ادروائز دونوں موجود رہتے ہیں ہر انسان کے ساتھ ہر وقت, اینجل بھی اور وہ اور سیٹن بھی. اور جب بھی آدمی ڈیویٹ کرتا ہے سچائی سے تو وہ یہ دکھا رہا ہوتا ہے کہ میں نے سیٹن کی بات کو مان لیا. تو سچائی کو نہ ماننا اس کو معنی ہے کہ وہ سیٹن کے انفلوئنس میں آ گیا اور اینجل کے انفلوئنس میں نہیں آیا وہ. تو یہ بات کوئی سادہ بات نہیں ہے, اس لیے کہ اگر آپ اینجل کی بات مانیں تو مطلب یہ کہ آپ نے پیراڈائز کا راستہ پکڑ لیا. تو پیراڈائز اتنی سستی نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے صلی اللہ علیہ غالیہ, کہ بہت ہی مہنگی قیمت ہے جنت کی. یہ تو بہت آسان ہے کہ آپ سیٹن کی بات مان لیں اور اسی طرف دوڑنے لگیں. اینجل کی بات ماننے کے لیے اپنے ڈیزائر سے لڑنا پڑتا ہے, اپنے ایگو سے لڑنا پڑتا ہے, کبھی پورے سماج سے لڑنا پڑتا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اپنے کو چھوٹا بنانا پڑتا ہے. آدمی کیوں نہیں بات کو مانتا؟ اپنی بڑائی قائم رکھنے کے لیے. سب سے بڑا جو گناہ جو ہے میں سمجھتا ہوں یہی ہے جو دنیا میں ہو رہا ہے, جو سیٹن نے کیا تھا. انا خیر من, سیٹن نے کیا, کیوں نہیں مانا تھا خدا کی بات؟ کیوں وہ باو نہیں کیا تھا آڈم پہ آگے؟ اس نے کہا انا خیر من, میں اس سے بہتر ہوں. وہی چلا جا رہا ہے آج تک. آدمی اپنی بڑائی کو باقی رکھنے کے لیے سچائی کو نہیں مانتا, سچائی کو اگنالج نہیں کرتا. یعنی وہ فیل ہو رہا ہے ہر جگہ بار بار, اور بتا رہا ہے کہ میں سیٹن کے راستے پر ہوں, لیکن سوچتا نہیں ہے. ہم میں ہر شخص کو سوچنا چاہیے, کسی اور کو نہیں, ہم میں ہر شخص کو, کہ جب بھی ہمارے اندر یہ سائیکالوجی آ جائے کہ اگر میں اکنالج کروں گا تو میری بڑائی کم ہو جائے گی, میری بڑائی گھٹ جائے گی, تو وہاں پر سیٹن اس کو انفلوئنس کر رہا ہے. جب بھی کوئی سچائی سامنے آئے تو یہ سوچنا نہیں چاہیے
کہ میں بڑا میری بڑائی رہے گی کہ نہیں رہے گی, میری بڑائی بھاڑ میں جائے, سچائی کے آگے جھکنا ہے مجھے. یہی پوری ہسٹری چل رہی ہے. پہلے دن جو ہوا تھا ڈرامہ, وہی آج تک ڈرامہ چلا جا رہا ہے کہ انسان اپنی بڑائی کو باقی رکھنے کے لیے سچائی کو اکنالج نہیں کرتا. یہ کر کے وہ ایسا یعنی اپنے آپ کو سیٹن کی پارٹی میں لے جا رہا ہے. یاد رکھیے اس بات کو اچھی طریقے سے کہ جب بھی آدمی اپنی بڑائی کو باقی رکھنے کے لیے اس سچائی کو نہ مانے تو اس نے اپنے آپ کو سیٹن کے پارٹی کا ممبر بنا لیا. اسے آدمی کو بہت الرٹ رہنا چاہیے, بہت چوکنا رہنا چاہیے کہ کب ایسا ہو, کیونکہ دیکھیے اپنی بڑائی کا جو احساس جو ہے بہت ہی چھپا ہوا ہوتا ہے, بہت ہی چھپا ہوا ہوتا ہے, چلا کر نہیں آتا. وہ احساس چلاتا نہیں کہ دیکھو میری بڑائی جو ہے گڑبڑ ہو رہی, وہ تو چھپا ہوا ہوتا ہے. جب تک آپ بہت زیادہ انٹراسپیکٹ نہ کریں, بہت زیادہ اپنے اندر جھانکیں نہیں, تب تک اسی فریم میں رہیں گے آپ, اور اپنی بڑائی کو بچانے کے لیے سچائی کا انکار کر دیں گے آپ, اور پھر کیا ہے سیٹن کی پارٹی میں بن جائیں گے آپ. یہ ہم سب کا معاملہ ہے. اگر ہم یہاں پر فیل ہو گئے تو ہم دائی نہیں بن سکتے. دائی بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے اندر صحیح معنوں میں ریئلسٹک اپروچ ہو, ریئلسٹک تھنکنگ ہو, آبجیکٹیو تھنکنگ ہو, اور آپ سینسیٹیو ہو اینجل کی بات سمجھنے کے لیے, نہ کہ شیطان کی بات سمجھنے کے لیے. یہ بہت ہی بیسک بات ہے, میں سمجھتا ہوں بہت ہی بیسک بات ہے, جو ہر آدمی کا مسئلہ ہے. یہاں جو فیل ہوا تو پھر وہ ہر جگہ فیل ہو جائے گا. انا خیر و من کی جو سائیکالوجی ہے, آپ جانتے ہیں کہ شیطان نے جو آدم کو نہیں جھکا تھا آدم کے آگے, تو ریزن یہی دیا تھا میں اس سے سپیریئر ہوں. تو یہ پوری ہسٹری میں آپ دیکھیں گے اس کو کہ سپیریئرٹی کا جو احساس ہے وہ سب میں کامن ہے, اسی کو لے کر کے آدمی سچائی کو نہیں مانتا. تو ہم سب کو صبح شام سوچتے رہنا چاہیے, اپنے کو ایگزامن کرتے رہنا چاہیے کہ کہیں میں اس کا وکٹم تو نہیں بن گیا. دس کوشچن از فرام مصطفیٰ صاحب. مولانا, کچھ لوگ ہر سال حج کرتے ہیں, اسلام میں اس کی کیا اہمیت ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے, میں تو اس کو بدعت سمجھتا ہوں. بدعت, ہر سال حج کرنا ایک بدعت ہے, یہ اسلام میں نہیں ہرگز. کیوں, رسول اللہ نے ایک حج کیا تھا, رسول اللہ نے صرف ایک حج کیا تھا, اس وجہ سے یہ بدعت ہے. کسی کے پاس پیسہ زیادہ ہو تو ہزاروں کام ہے وہ کرے نیکی کام, یعنی اگر کسی کے پاس پیسہ زیادہ ہے تو وہ نیک کام بہت سارے ہیں کرے. وہ داو ورک میں بلین ڈالر ہو تب بھی کم ہے داو ورک کرنے کے لیے. آج جو سادھن نئے سامنے آئے ہیں, جو نئی اپرچونیٹیز کھلی ہیں, اس سے ہم ایک دعوی امپائر بنا سکتے ہیں, دعوی امپائر. تو آپ پیسہ زیادہ آپ کا تو دیجیے, دعوی امپائر بنائیے. میں جو میں نے پڑھا ہے اسلام کو, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ ہر سال حج کرنا ایک بدعت ہے, اور اس کو ضرور کو چھوڑنا چاہیے, اور اس پیسے کو ویسٹ کرنا ہے جو جاتے ہیں وہاں ہر سال حج کرنے کے لیے, اور اس پیسے کو لگائیں دوسرے اچھے کام. اوکے, سو ویل اینڈ دی سیشن اینڈ ہیو دی پریئر ناؤ. تھینکس.